فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى امين يا رب العالمين. اس سے پہلے کہ آج جو آیات میں نے ابھی تلاوت کی ہے جن پر کہ سورہ بقرہ کا 38 رکوع مشتمل ہے میں ان کے درس کا آغاز کروں. ہمارا جو پچھلا درس تھا اس کے ضمن میں جو ایک سوال جواب کے سلسلے میں بات آئی تھی اس کی تھوڑی سی مزید وضاحت ضروری ہے. چونکہ ان آیات مبارکہ میں کہ جن میں اللہ تعالیٰ نے انفاق فی سبیل اللہ کے بارے میں بڑی مفصل بحث فرمائی ہے نظر کا ذکر بھی تھا. وَمَا أَنفَقْتُم مِّن نَّفَقَةٍ أَوْ نَذَرْتُم مِّن نَّذْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ. جو بھی تم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو اور جو بھی نظر تم مانتے ہو یا نظر گزرانتے ہو اللہ کی جناب میں تو اللہ کے وہ علم میں ہوتا ہے. نظر کے بارے میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن مجید میں اگرچہ یہ بات تو ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ اگر نظر مانی جائے منت مانی جائے تو پھر اس کا پورا کرنا ضروری ہے. یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا. سورۃ الدہر میں بھی آیت آئی ہے نظر کے پورا کرنے والے جو ہیں ان کی وہاں تحقیق کی گئی ہے. البتہ میں نے عرض کیا تھا کہ جہاں تک نظر کا اصلا معاملہ ہے تو میری طبیعت کچھ اس کو قبول نہیں کرتی, مناسبت نہیں ہے میری طبیعت کو کہ اللہ کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کیا جائے کہ اللہ اگر یہ میرا کام تو کر دے تو پھر میں تیرے لیے اتنی خیرات کروں, اتنی نفل پڑھوں گا یا اتنی عبادت کروں گا. اس طرح کی سودے بازی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کرنا کچھ اچھا نہیں لگتا. اس پر سوال بھی آیا تھا, میں نے پھر عرض کیا تھا کہ میرے پاس دلیل کوئی نہیں ہے لیکن میں تو صرف اپنا جو بھی ایک احساس ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے, لیکن میں اس کی حرمت کا کوئی اعلان نہیں کر رہا کہ نظر ماننا حرام ہے یا غلط ہے یا مکروہ تحریمی ہے, نہیں. لیکن یہ کہ بس میری طبیعت اسے قبول نہیں کرتی. اس اجتماع میں جو حضرات موجود تھے ان میں سے ہمارے ایک عزیز نے پھر مجھے حدیث نبوی جو ہے وہ پہنچا دی جس سے کہ میرے اس خیال اور احساس کی پوری تائید ہو گئی. یہ حدیث قدسی ہے, یہ میں اب آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں. یہ حدیث قدسی جو ہے احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کے مسند میں موجود ہے, اس کے علاوہ بخاری شریف میں بھی موجود ہے, حضرت ابو ہریرہ سے بھی, حضرت عبداللہ ابن عمر سے بھی. لیکن بخاری میں جو یہ دو مقامات پر آئی ہے اس میں یہ صراحت نہیں ہے کہ یہ حدیث قدسی ہے, بلکہ یہ کہ نبی کی حدیث, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی حیثیت سے اس کو بیان کیا گیا ہے. جبکہ یہ حضرت ابو ہریرہ ہی سے جبکہ مسند احمد ابن حنبل میں آئی ہے تو اس میں بالکل وضاحت ہے کہ یہ حدیث قدسی ہے, اور میں اسی کا متن آپ کو سنا رہا ہوں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال قال اللہ عز وجل. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے اور وہ روایت کر رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے قال اللہ عز وجل
لا یات النظر علی ابن آدم بشیء لم اقدره علیہ، نظر ماننے کی وجہ سے ابن آدم کو کوئی ایسی شے نہیں ملتی جو میں نے پہلے سے اس کے لیے مقدر نہ کر دی ہو، یا نظر کا ماننا نہ ماننا اس اعتبار سے گویا کہ بالکل برابر ہے، اللہ تعالیٰ نے جو بات پہلے سے طے کی ہوئی ہے اس نظر کی وجہ سے اس پہ کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ فرمایا قال اللہ عز وجل لا یاتی اللہ لا یاتی النظر علی ابن آدم بے شیء لم اقدره علیہ ولکنہ شیء استخرج به من البخل من البخیل یؤتینی علیہ ما لا یؤتینی علی البخل، لیکن یہ ایک ایسی شکل ہے نظر کی کہ جس کے ذریعے سے میں بخیل کے مال میں سے کچھ نکلوا لیتا ہوں، اگر یہ بخل جو ہے اس کے اوپر مسلط رہے اور وہ نظر نہ مانے تو وہ مال نہیں نکالے گا، وہ نہیں صدقہ و خیرات۔ نظر کے حوالے سے کم یہ کہ کچھ غرباء کا کسی مساکین کا کوئی فائدہ ہو جاتا ہے، بھئی یہ فائدہ ہے، باقی جہاں تک میری تقدیر ہے میرا فیصلہ ہے وہ اپنی جگہ برقرار رہتا ہے۔ تو اس سے بہرحال میری وہ جو میرا احساس تھا اور اس پر میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ وہ احساس جو ہے وہ بہرحال بنا تو قرآن اور سنت کے مطالعے سے ہے، مجموعی مطالعے سے جو ایک ذہن اور مزاج بنا ہے اس میں بعض چیزیں واقعہ یہ ہے کہ فٹ نہیں بیٹھتی، اور پھر یہ کہ جب ان کی تائید مل جاتی ہے کسی آیت قرآنی سے یا کسی صحیح حدیث سے تو پھر یقیناً خوشی ہوتی ہے۔ اب آج کا جو ہمارا درس ہے یہ 38واں رکوع سورہ بقرہ کا، یہ سود کے موضوع پر سمجھ لیجئے کہ قرآن حکیم کی جو آخری آیات نازل ہوئی ہیں حرمت ربا پر، اور جن میں بہت ہی شدید وعید ہے، بڑی تنبیہ ہے، یہ 8 آیات وہ ہیں، اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ پہلی آیت جو ہے اس میں پھر انفاق کا ذکر ہو رہا ہے، حالانکہ اس سے قبل جو ہے 2 رکوع مسلسل آ چکے ہیں انفاق کے موضوع پر۔ اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے، اگرچہ بعض مفسرین جو ہیں مثلا مولانا امین حسن اصلاحی صاحب نے بھی اور مولانا مفتی محمد شفیع صاحب نے بھی جب وہ اپنے تفسیر کے ذیل میں پھر جب حصے بناتے ہیں کہ فلاں آیت تک جو ہے وہ گویا کہ ایک مضمون ہے، اس کے بعد اگلا مضمون شروع ہو رہا ہے، تو پہلے اس حصے کی تفسیر کریں گے پھر چلیں گے اگلے کی طرف، تو اس میں انہوں نے اس پہلی آیت کو بھی کہ جو 38ویں رکوع کی ہے شامل کیا ہے 37ویں رکوع کے ساتھ، اس لیے مضمون کے اعتبار سے مناسبت اس کے ساتھ ہے۔ لیکن واقعہ یہ ہے کہ میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ وہ بات جو میں نے بارہا کہی ہے، جب تعارف قرآن اور خاص طور پر قرآن حکیم کی جو تدوین ہوئی ہے اور اس کے جو مختلف مراحل ہیں جمع و تدوین قرآن کے، اس کے ضمن میں ایک بات عرض کیا کرتا ہوں کہ جہاں تک رکوعوں کا تعلق ہے، اگرچہ دور صحابہ میں تو صرف سورتیں اور آیتیں، صرف یہ تقسیم تھی، اور اس کے علاوہ احزاب تھے 7 احزاب کہ جن میں سورتیں پوری پوری شامل ہیں، اور جس کو تقریباً یوں سمجھیے کہ مساوی، تقریباً برابر نہیں ہے بالکل، لیکن تقریباً مساوی 7 حصوں میں قرآن مجید تقسیم ہو جاتا ہے، تاکہ ایک شخص کے جو ہر ہفتے قرآن مجید کی تلاوت مکمل کرنا چاہتا ہو، جسے ہم ختم قرآن کہتے ہیں، ہر ہفتے ختم قرآن کرنا چاہے تو ایک حزب جو ہے روزانہ وہ پڑھ لے تو ہر ہفتے میں اس کا قرآن مکمل ہو جائے گا۔ لیکن یہ کہ اس کے بعد رکوعوں کی تقسیم ہوئی ہے، اور یہ ہوئی ہے حجاج ابن یوسف کے زمانے میں، اس کے بعد پاروں کی تقسیم کب ہوئی ہے کچھ معلوم نہیں، حجاج ابن یوسف کا دور جو ہے کم سے کم وہ تابعین کا دور ہے، تو تابعین کے دور میں جو تقسیم کی گئی ہے وہ مجھے محسوس ہوتا ہے اکثر نہایت صحیح تقسیم ہے۔ تقسیم اس اعتبار سے کی گئی ہے کہ اگر طویل سورت ہے جیسے سورہ بقرہ ہے، ظاہر بات ہے کہ ایک رکعت پوری سورت کے پڑھنے کا تو کوئی امکان نہیں ہے، یہ کہ اس کے ایسے حصے کر دیے جائیں کہ ایک رکعت میں آسانی سے ایک حصہ پڑھا جا سکے، اور اس میں یہ کہ مضمون کچھ ہو جائے، کوئی گڑمڑ نہ ہو کہ ایک بات بیچ میں رہ گئی اور رکوع آ گیا، پھر اگلے رکعت میں شروع کی تو وہ بات جو ہے وہ ایسے شروع ہو رہی ہے ابرپٹ کہ اس کا ثابت کے ساتھ تعلق نظر نہیں آ رہا، تو بجائے اس کے کہ یہ شکل پیدا ہو نماز پڑھتے ہوئے، تو یہ رکوع جو ہے اس رکوع کے ساتھ ہی رکوع کا لفظ یہ بنا ہے کہ رکوع کرنے کے لیے گویا کہ وہ مقام مناسب ہے کہ جہاں پر رکوع کا نشان لگا دیا گیا ہے، اور یہ جو تقسیم ہوئی ہے یہ بہت حد تک بہت مناسب ہے، شاذ ہی کہیں ایسا ہوا ہے، بعض مواقع پر ہے ایسا جس میں میری رائے یہ ہے، لیکن میری رائے غلط بھی ہو سکتی ہے، لیکن میری رائے ہے کہ وہاں ایک آدھ آیت جو رکوع کا نشان ہوتا تو وہ بہتر تھا، وہ اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ نظم قرآن کا ایک اندازہ کیا اس وقت کے رکوع،
نظم قرآن کا ایک اندازہ ہمیں آج ہو رہا ہے، تو اس میں اختلاف رائے ہو سکتا ہے، لیکن خاص اس مقام کا میں تذکرہ اس لیے کر رہا ہوں کہ واقعہ یہ ہے کہ یہ مجھے بہت بڑا ثبوت ملا ہے کہ جس نے بھی رکوع کا نشان لگایا ہے وہ بہت ہی یعنی بربنائے بصیرت اور بہت گہرے فہم کی بنیاد پر کیا ہے، اس لیے کہ وہ جو دو رکوع ہم پڑھ چکے ہیں تو اس کا در حقیقت جو ہے سورہ بقرہ کا جو عام تسلسل ہے مضامین کا اس کے ساتھ تعلق ہے، وہ جو چار لڑیاں میں نے گنوائی ہیں کہ چار لڑیاں جو ہیں جو نصف ثانی ہے سورہ بقرہ کا، دو احکام شریعت کی لڑیاں ہیں لیکن ان کو دو میں تقسیم ایسے کریں گے، ایک ہے عبادات ایک ہے معاملات، دو لڑیاں ہیں جہاد فی سبیل اللہ کی لیکن ان کو تقسیم کریں گے انفاق فی سبیل اللہ قتال فی سبیل اللہ، تو اس طرح چار لڑیاں چل رہی ہیں، بڑی پیرلل چل رہی ہیں، بڑی متوازن ہوئی. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو دونوں آخری لڑیاں ہیں یہ قرآن مجید میں سورہ بقرہ کے اس دن بار بار مضامین یہ آئے ہیں، انفاق قتال انفاق قتال، لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ دو رکوع مکمل آئے قتال پر، یہ جو 32واں اور 33واں رکوع تھا اب اس کے اندر جو مفصل گفتگو آئی ہے اور اس میں کہ جو تالوت اور جالوت کی جنگ ہوئی تھی، تو اس کے اندر دو رکوعوں کے اندر در حقیقت سارا معاملہ قتال فی سبیل اللہ کا ہے، اور وہ در حقیقت ایک پیشگی اطلاع تھی کہ اب یہی مرحلہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تحریک کے ضمن میں پیش آنے والا ہے غزوہ بدر کی صورت میں. اب اس بیلنس کے لیے کہ تاکہ وہ انفاق فی سبیل اللہ قتال فی سبیل اللہ کے ساتھ بیلنس ہو جائے، یہ مکمل دو رکوع جو ہم پڑھ چکے ہیں 36واں اور 37واں یہ پھر انفاق فی سبیل اللہ کے بارے میں آ گئے، تو وہ توازن جو ہے ان دونوں لڑیوں کا مکمل ہو گیا. لیکن اس رکوع میں کہ جس کا اصل مضمون ہے حرمت ربا، پہلی آیت جو لائی گئی ہے وہ انفاق فی سبیل اللہ کے بارے میں ہے، اور ان آیات کے بارے میں اجماع ہے تقریباً کہ یہ سن 8 بلکہ 9 ہجری میں نازل ہوئی ہیں، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال سے بس کچھ ہی عرصہ قبل یہ آیات جو ہے نازل ہوئی ہیں، جبکہ سورہ بقرہ کا عام طور پر زمانہ نزول جو ہے وہ ہجرت کے بعد متصلن بعد سے لے کر غزوہ بدر سے متصلن قبل ہے، عام زمانہ وہ ہے، تو یہ گویا کہ بالکل علیحدہ زمانے میں نازل ہوئی ہیں، اور ان میں یوں سمجھیے کہ لگ بھگ 6-7 سال کا فصل ہے، کسی ایک نسبت کے وجہ سے اور کسی مناسبت کی وجہ سے ان کو یہاں درج کیا گیا ہے، لیکن یہ کہ زمانہ نزول کے اعتبار سے تو بہت فرق ہے کہ باقی سورہ بقرہ جو ہے اکثر و بیشتر ہجرت کے متصلن بعد سے لے کر اور غزوہ بدر سے متصلن قبل تک نازل ہوئی، جبکہ یہ سن 8 یا 9 میں، تو گویا کہ 6-7 برس کا فصل ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ غالباً اسی لیے یہ ایک آیت یہاں پر شامل کی گئی، اور بہت سے ہمارے مفسرین کو یہ مغالطہ ہو رہا ہے کہ یہ آیات بھی گویا کہ پچھلے دو رکوعوں کے ساتھ مسلسل ہے، حقیقت میں یہ ان آیات کے ساتھ کہ جن میں حرمت سود کا بیان ہوا ہے اس کے ساتھ ربط کی بنا پر یہ آیت لائی گئی. وہ آیت کیا ہے؟ الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیۃ، یقیناً وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں اپنے اموال رات کے وقت بھی اور دن کے وقت بھی اور خفیہ طور پر بھی اور اعلانیہ بھی، فلہم مجرہم عند ربہم، تو ان کے لیے تو ان کا اجر ہے جو محفوظ ہے ان کے رب کے پاس، ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، اور نہ وہ کسی خوف سے دوچار ہوں گے، نہ انہیں کوئی خوف لاحق ہوگا، نہ ہی وہ کسی رنج سے دوچار ہوں گے. اب یہ آیت جو ہے در حقیقت یہ تمہید بن رہی ہے سائملٹینیس کنٹراسٹ کے طور پر احکام حرمت ربا کی. اس کے لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا آپ کو ربا کا ذکر جو قرآن مجید میں آیا ہے اور جس ترتیب سے آیا ہے، جس کی کہ آخری آیات یہ ہیں جو آج ہم پڑھ رہے ہیں، تو اس ترتیب کو آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں کہ ہر جگہ آپ یہ دیکھیں گے جہاں بھی ربا کے بارے میں کوئی بیان ہے وہاں ساتھ ہی انفاق کا ذکر بھی موجود ہے، گویا کہ یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کی ضد ہیں. وہ بعد میں عرض کروں گا کہ اس ضد کی بنیاد کیا ہے، متضاد ہیں ایک دوسرے سے انفاق فی سبیل اللہ اور سود. لیکن سب سے پہلے ذرا نوٹ کر لیجئے، سورہ روم جو ہے یہ تقریباً مکی دور کے وسط میں نازل ہوئی ہے، سن 6-7 یہ گویا کہ نبوی ہجرت سے تقریباً 5-6 سال قبل یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی، اور اس کی یہ دو آیتیں ذرا سنیے، 38ویں اور 39ویں. فَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ ذَلِكَ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ يُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَمَا آتَيْتُم مِّن رِّبًا
لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ وما آتیتم من زکاة تریدون وجہ اللہ فاولائک ہم المضعفون صدق اللہ العظیم. اب دیکھیے یہ مکی دور میں ربا کا ذکر ہو رہا ہے, ربا کی شناعت کہہ لیجئے یا اس کی برائی بیان ہو رہی, حکم کا انداز نہیں ہے یہاں, ابھی کوئی تحریم کے الفاظ نہیں ہے, ممانعت کے نہیں ہے, نہیں کا کوئی جو ہے یہاں موجود نہیں ہے اسلوب, لیکن ایک شے کی جو شناعت ہے وہ ظاہر کی جا رہی ہے. اور آج میں سوچ رہا تھا کہ یہی معاملہ شراب کا بھی ہے کہ مکی صورتوں میں بھی شراب کی مذمت ضرور آئی ہے, اگرچہ کہیں صراحتاً نہیں لیکن بالواسطہ آئی ہے. وہ یہ کہ جو جنت کی شراب کا ذکر آتا ہے اس کے جو اوصاف بیان کیے جاتے ہیں ان میں گویا کہ بالواسطہ مذمت ہے اس دنیا کی شراب کا, اس شراب سے انسان بہک جاتا ہے, جبکہ جنت میں جو بھی شراب دی جائے گی شراب انتہورا اس سے انسان بہکے گا نہیں, اس شراب کی وجہ سے سر میں گرانی ہوتی ہے. تو اس میں یہ تمام خرابیاں جو قرآن میں آتی ہیں کہ یہ جنت کی شراب میں یہ چیزیں نہیں ہیں, یہ چیز نہیں ہے, یہ چیز نہیں ہے, یہ چیز نہیں ہے. ایک لذت ہوگی, لذت للشاربین, پینے والوں کے لیے لذت بھی ہوگی, سرور بھی ہوگا, کیف بھی ہوگا, فرحت بھی ہوگی, لیکن نہ تو سر میں گرانی پیدا ہوگی, نہ اس کے کوئی آفٹر ایفیکٹس برے ہوں گے, اور نہ کہیں اس کو پی کر کوئی شخص بہک جائے گا. تو اس گویا کہ اس دنیا میں جس شراب کا استعمال ہو رہا ہے اس کی مذمت کے یہ تین پہلو جو ہیں مکی صورتوں میں بار بار آئے ہیں. اسی طرح کی یہ مذمت ہے جو سود کی ان سورہ روم کی آیات میں آ رہی ہے. فرمایا تو ادا کرو قرابت دار کو اس کا حق, اور مسکین کو بھی اور مسافر کو بھی. ذالک خیر للذین یریدون وجہ اللہ, یہی بہتر روش ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے جویا ہو. واولئک هم المفلحون, اور وہی حقیقت میں فلاح پانے والے ہیں. وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس, اور جو تم دیتے ہو سود پر رقم تاکہ وہ بڑھے لوگوں کے مال میں, فلا یربو عند اللہ, تو وہ اللہ کے نزدیک نہیں بڑھتی, اس میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا, اس میں کوئی برکت پیدا نہیں ہوتی. وما آتیتم من زکات, اور یہ جو تم زکات اپنے تزکیہ نفس کے حصول کے لیے خرچ کرتے ہو اور دیتے ہو, حالانکہ یہاں بھی زکات جو اصطلاحی معنی میں نہیں ہے, یہ زکات کا لفظ جو ہے اپنے اصل لغوی مفہوم میں ہے کہ تزکی, یعنی انسان یہ چاہتا ہے اپنا طہارت نفس اور تزکیہ نفس حاصل کرنے کے لیے, اسی لیے تو یہ زکات کا لفظ آیا ہے سورۃ اللیل کے اندر بھی. الذی یؤتی مالہ یتزکا, جو شخص کے اپنا مال خرچ کرتا ہے تزکیہ حاصل کرنے کے لیے. اور وہاں جو ہے ان آیات کے بارے میں امام فخر الدین رازی کا تعلق ہے تو صراحت کے ساتھ لکھا ہے, بڑی یعنی وثوق کے ساتھ, کہ وہ آیات جو ہے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں نازل ہوئی ہیں. یہ جو آیت میں نے ابھی پڑھی ہے 38ویں رکوع کی پہلی, اس کے بارے میں بھی زمخشری کا یہ قول نقل کیا امام رازی نے کہ یہ بھی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں نازل ہوئی ہے. میں اس کا واقعہ بھی آپ کو بعد میں بتا دوں گا. اس وقت میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ سورۃ اللیل میں جو آیا ہے فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى, دیکھو میں نے تمہیں خبردار کر دیا ہے اس آگ سے جو بھڑک رہی ہے. لا يصلاها الا الاشقى, اس میں نہیں جھونکا جائے گا مگر وہی جو بہت شقی ہے. الذي كذب وتولى, جس نے جھٹلایا اور پیٹ موڑ لی. وسيجنبها الاتقى, اور جو متقی ہے بہت متقی, یعنی متقیوں کا سردار ہے اتقى, اب یہاں مراد ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اتقا ہے, صرف متقی کا لفظ نہیں آیا ہے, سب سے بڑھ کر متقی. الذی یؤتی مالہ یتزکا, جو اپنا مال خرچ کرتا ہے دیتا ہے تزکیہ نفس کے حصول کے لیے. وما لأحد عنده من نعمة تجزا, وہ جو خرچ کر رہا ہے وہ کسی کے احسانات کا بدلہ چکانے کے لیے نہیں کر رہا ہے. الا ابتغاء وجه ربه الاعلى, سوائے اس کے کہ اپنے پروردگار بلند و بالا کی رضا اسے مطلوب ہے. ولسوف يرضى, اور وہ یقیناً راضی ہو جائے گا. اب اس میں یرضا کا جو اس میں جو ضمیر فاعلی دونوں طرف جا سکتی ہے, اللہ بھی راضی ہو جائے گا اور جو خرچ کرنے والا وہ بھی راضی ہو جائے گا, اللہ تعالیٰ بھی اسے راضی فرما دے گا. تو یہ جو ہے الذی یؤتی مالہ یتزکا, اسی مفہوم میں کیونکہ وہ بھی مکی صورت ہے اور یہ بھی مکی صورت ہے سورہ روم, یہاں فرمایا وما آتیتم من زکات تریدون وجہ اللہ, جو تم تزکیہ نفس کے لیے خیرات کرتے ہو صدقات دیتے ہو جن سے کہ تم اللہ تعالیٰ کی رضا چاہتے ہو, فاولائک هم المضعفون, یہ ہیں وہ لوگ جو اپنی دولت کو دگنا چوگنا 10 گنا 70 گنا 700 گنا کرتے چلے جائیں گے, جیسا کہ ہم پچھلے دوروں کو پڑھ چکے ہیں
کہ ایک دانہ ہوتا ہے گندم کا، وہ بیج کے شکل سے زمین میں داخل ہوا، اس سے جو پودا نکلا ہے اس میں 7 سٹیاں ہیں اور ان ہر سٹی میں 100 100 دانے ہیں، تو ایک دانے سے 700 دانے وجود میں آ گئے۔ بالکل یہی مثال ہے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے جو مال خرچ کیا جاتا ہے، اس کے اسی طریقے سے، اسی حساب سے، بلکہ واللہ یضاعف لمن یشاء، اس سے بھی آگے بڑھائے گا اللہ جس کے لیے چاہے گا۔ تو گویا کہ یہ تمثیل ہے کہ اس سے انسان کو جو ہے بے حد و حساب اجر و ثواب ملے گا۔ لیکن یہاں پہ جان لیجئے کہ یہاں بھی تقابل آیا ہے، انفاق فی سبیل اللہ، صدقہ و خیرات، اور اس کے مقابلے میں ربا۔ اسی طرح آپ دیکھیے کہ سورہ آل عمران میں آیت نمبر 130 میں آیا، یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا الربا اضعافا مضاعفۃ واتقوا اللہ لعلکم تفلحون۔ اہل ایمان، مت کھاؤ سود دگنا چوگنا، دگنے پر دگنا، اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ اس کے بعد 3 آیتوں کا وقفہ ہے، فصل ہے، اس کے بعد فرمایا الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ وہ لوگ کہ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال اللہ کی رضا کے لیے، خواہ ان کے لیے مسرت کی کیفیت ہے، فراخی ہے، خوش ہے، اور خواہ یہ کہ خود تکلیف میں ہے، مشکل میں ہے، مصیبت میں ہے، خود اپنے آپ کو بھی یعنی لالے پڑے ہوئے پھر بھی خرچ کر رہے ہیں، اور وہ لوگ کے جو اپنے غصوں کو پی جاتے ہیں، اور وہ لوگ کے جو لوگوں کو معاف کرتے ہیں، واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ ایسے محسنین کو پسند کرتا ہے۔ تو یہ دونوں مقامات میں نے آپ کے سامنے رکھے سائملٹینیس کنٹراسٹ کے اعتبار سے، کہ ایک طرف ہے صدقہ، خیرات، انفاق فی سبیل اللہ، اس کے مقابل میں ہے سود۔ اس کی حکمت کیا ہے وہ میں اب آپ سے عرض کر دوں۔ دیکھیے، اصل فیصلہ کن چیز جو ہے انسان کے رویے میں، وہ یہ ہے کہ آیا اس کا مطلوب و مقصود دنیا ہے یا آخرت۔ ایمان بالآخرت کا تقاضا کیا ہے کہ مقصود و مطلوب جو ہے وہ صرف آخرت، اللہ کی رضا ہو یا پھر آخرت کا اجر و ثواب، کوئی دنیا کا اجر و ثواب نہیں۔ دنیا میں تو آدمی جو بھی یہ زندگی گزار رہا ہے اس کی ضروریات پوری ہو جائیں بس بہت کافی ہے، کسی کے سامنے دست سوال دراز نہ کرنا پڑے بہت کافی ہے۔ اگر وہ ما قل و کفا خیر مما کثر و الحا، فرمایا جو کم ہو لیکن تمہاری کفایت کر جائے، تمہاری ضرورتیں پوری ہو جائیں، وہ کہیں بہتر ہے اس سے کہ جو زیادہ ہو مال اور اس کی وجہ سے غفلت طاری ہو جائے تم پر، پھر تو انسان بے نیاز ہو جاتا ہے، مال بہت ہے کوئی پرواہ نہیں، پھر اللہ سے کیا مانگے گا اور اللہ تعالیٰ سے کیا اس کا تعلق رہے گا، بلکہ اس کے اندر استغنا کی کیفیت پیدا ہو جائے گی۔ تو ما قل و کفا خیر مما کثر و الحا، کم ہو لیکن کفایت کر جائے، ضرورت پوری ہو جائے، کسی کے سامنے دست سوال دراز نہ کرنا پڑے، تو وہ کہیں بہتر ہے اس سے کہ بہتات ہو اور بہت مال ہو اور اس کی وجہ سے غفلت جو ہے دل پر طاری ہو جائے۔ تو ایمان بالآخرہ کا جو تقاضا ہے وہ تو یہ ہے کہ مقصود و مطلوب آخرت ہے، اور دوسرے اس کے برعکس سے اطمینان بالدنیا۔ یہ لفظ اطمینان بالدنیا جو ہے ایمان بالآخرہ کے مقابلے میں جو میں استعمال کر رہا ہوں اس وقت، یہ اصل میں سورہ یونس کی 7 آیت کے حوالے سے، وہاں فرمایا ان الذین لا یرجون لقانا ورضوا بالحیات الدنیا واطمئنوا بها، وہ لوگ کہ جو ہم سے ملاقات کے امیدوار ہی نہیں ہیں، دنیا کی زندگی پر راضی بھی ہو گئے ہیں اور مطمئن بھی ہیں، بس یہی یہ مقصود ہے، یہی مطلوب ہے، یہی اوڑھنا ہے، یہی بچھونا ہے، بھاگ دوڑ ہے تو اسی کے لیے ہے جس کے لیے سورہ کہف میں آیا ہے الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، جن کی بھاگ دوڑ محنت ساری کی ساری صرف دنیا کی زندگی ہی کے اندر بھٹک کر رہ گئی، گمراہ ہو کر رہ گئی، انہی بھول بھلائیوں میں گم ہو کر رہ گئی۔ تو وہ لوگ جو ہیں گویا کہ وہ جو حیات دنیاوی پر مطمئن ہو جاتے ہیں۔ اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے اصل میں، جس سے کہ اب آپ کو یہ تقابل سمجھ میں آئے گا کہ انفاق فی سبیل اللہ کے مقابلے میں سود کیوں آ رہا ہے۔ اصل مسئلہ ہے عفو کا۔ عفو کسے کہتے ہیں؟ جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں، یہ سلونہ کا مادہ ینفقون قل العفو، اے نبی یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کتنا خرچ کریں اللہ کی راہ میں، انفقو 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 فی سبیل اللہ ولا تلقوا بیدیکم الی التہلکہ، خرچ کرو اللہ کی راہ میں اور اپنے آپ کو خود اپنے ہاتھوں ہلاکت میں مت ڈالو، یا انفقو مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ والکافرون ہم الظالمون۔ اب یہ بار بار جو آ رہا ہے تو کتنا خرچ کریں، قل العفو، کہہ دیجئے جو بھی تمہاری ضرورت سے زائد ہو۔ یہ جو ضرورت سے زائد ہے عفو، جس کو قرآن نے کہا ہے،
جسے جس کو آج کل کی بینکنگ کی دنیا میں بچت کہا جاتا ہے، بچت، سیونگز بینک، سیونگز اکاؤنٹ، سیونگز سیونگز، بچاؤ بچاؤ بچاؤ، لیکن بچاؤ کس لیے؟ سود کے لیے، جبکہ اس کا اصل مصرف کس کے لیے ہے؟ وہ یہ ہے کہ عفو جو ہے در حقیقت وہ اس لیے ہے کہ انفاق کر دیا جائے، خرچ کر دیا جائے، دے دیا جائے، اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات یا اللہ کے دین کے لیے خرچ، یا انفاق ہو یا کم سے کم یہ کہ قرض حسنہ دے کر کسی کی ضرورت پوری کر دی جائے، یہ کم ترین درجہ ہے، اس سے کوئی سود اور اس سے کوئی منفعت لینی مقصود نہ ہو، باقی یہ ہے. ورنہ ایک شخص وہ ہے جو اپنی بچت کو بھی، اب ایک شخص ہے کوئی اس کے زمین ہے وہاں سے اس کا گزارا ہو رہا ہے، یا کوئی ایک شخص ہے جس کا کوئی ملازمت ہے، اس کی تنخواہ ہے ہر مہینے آ رہی ہے، بچت ہو رہی ہے، اس بچت کا کیا کرے؟ اب اس کے دو مصرف ہیں، ایک تو یہ کہ اس کو آپ اللہ کی راہ میں دے دیں، یہ ہے روحانیت، یہ ہے ایمان کا تقاضا، یہ ہے احسان. ایک یہ کہ اسے مزید کمانے کے لیے کھپا دے. اچھا، کمانے کے لیے کہیں مزید کھپا دینا، وہ بھی اس کی ہر شکل حرام مطلق نہیں ہے، لیکن اس کی ایک شکل جو ہے سود کہ قرض کے طور پر دے کر اور اس پر معین نفع جو ہے شرع کے مطابق لیا جائے، یہ بدترین شے ہے، اس سے زیادہ خبیث شے کوئی نہیں انسانی معاملات کے اندر. تو یہ در حقیقت ایک دوسرے کی ضد ہو گئے. درمیان میں بہت سی شکلیں ہیں، مثلا آپ نے صدقہ نہیں دیا، قرض حسنہ دے دیا، چلیے یہ بھی اعلیٰ ترین نہیں، اس سے کمتر مقام تو ہے. اچھا، اس سے نیچے آپ آ گئے اور یہ کہا کہ بھائی کچھ نہ کچھ میرا بھی، مجھے بھی فائدہ ہو جائے، کوئی حد نہیں، مضاربت پر دے دیا کہ ٹھیک ہے تمہارے پاس تم کام کر سکتے ہو، تمہارے پاس پیسہ نہیں ہے، لو یہ پیسہ میرے پاس فاضل ہے، لے لو کام کرو، اگر نقصان ہو گیا تو سارا میرا گیا، میں برداشت کروں گا پورے نقصان کو، اگر نفع ہو جائے تو کچھ مجھے بھی دے دینا، یہ مضاربت ہے. اس کو جائز کے درجے میں رکھا گیا ہے، در حقیقت اصلا پسندیدہ یہ بھی نہیں ہے. پسندیدہ تو یہ ہے کہ قرض حسن دو اسے اور اس کو کہو کہ وہ اپنا کام چلا کر اپنی اصل رقم تمہاری واپس کر دے. اس سے بھی زیادہ اونچا مقام یہ کہ دے دو، صدقہ کر دو، خیرات کر دو، دے دو، مدد کرو، انفاق کرو. تو گویا کہ آپ دو درجے نیچے آ گئے ہیں کہ آپ مضاربت پر اپنی رقم دے رہے ہیں کہ اس سے آپ کو کوئی نفع اور کوئی جو آمدنی بھی مطلوب ہے کسی درجے میں، لیکن اس سے نیچے آ کر کہ میں آپ کو قرض دے رہا ہوں، آپ نے تو مجھے بہرحال اس شرح سے جو ہے وہ سود دینا ہے، یہ تو حرام ترین شے ہے، اس سے زیادہ حرام کوئی شے ہمارے دین میں نہیں. تو در حقیقت انفاق اور سود یہ ایک دوسرے کی کامل ضد ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا کہ سورہ روم میں بھی پہلے انفاق کا تذکرہ ہوا اور پھر سود کا تذکرہ ہوا، پھر سود کے ساتھ ہی دوبارہ اللہ کی راہ میں اللہ کی رضا جوئی کے لیے خرچ کرنے کا معاملہ آ گیا، کیونکہ اصل مسئلہ اسی کا ہے. ایک آدمی جو ہے بس اس کی ضروریات پوری ہو رہی ہیں، اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے، چل رہا ہے ٹھیک ہے، اس کے پاس کوئی بچت ہے ہی نہیں، فاضل ہے ہی نہیں، معاملہ کوئی نہیں، اس کے لیے کوئی پرابلم پیدا نہیں ہوا. لیکن جس کے پاس کوئی فاضل جمع ہو گیا، اب یہ جو ایک مارکسٹ ویلیو جو ہے اس میں بھی سرپلس ویلیو جو ہے، مارکسٹ فلسفی کے اندر کی بھی اصطلاح ہے سرپلس ویلیو، میرے نزدیک اسلامی اقتصادیات کی اصطلاح جو ہے یہ سرپلس ویلیو یہ ہے، بچت، عفو، جو تمہاری ضروریات سے بچ گیا ہے. اب اس کا مصرف جو ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا، چار ہے اوپر سے نیچے تک. اعلیٰ ترین مصرف صدقہ خیرات انفاق فی سبیل اللہ، اس سے کمتر قرض حسن. علامہ اقبال نے ایک شعر میں اس لفظ کو قرض حسنہ کو لیا ہے، از ربا آخر چمی زائد فتن، کس نہ داند لذت قرض حسن. ربا کسے کہتے ہیں؟ حضور کی حدیث ہے، کل قرض یجر منفعتا فہو ربا، اگر کسی قرض سے کوئی منفعت حاصل ہو تو وہ ربا ہے. قرض حسن وہ ہے کہ جس سے آپ کوئی منفعت نہیں چاہتے، بس آپ کے پیش نظر یہی ہے کہ جو رقم آپ دے رہے ہیں وہ آپ کو واپس مل جائے. اس میں بھی آگے چل کر جو ہے درجہ بتا دیا جائے گا کہ اگر وہ جو مدیون ہے، جس کے ذمے قرض ہے، وہ بہت ہی بیچارہ لاچار ہو گیا ہے، قرضہ ادا نہیں کر سکتا ہے، تو ایک تو یہ کہ اس پہ تقاضے مت کرو کہ عین وقت پر وہ لازمن ادا کرے، اسے مہلت دیتے چلے جاؤ، اور نمبر دو یہ کہ بھائی تم صدقہ ہی کر دو تو تمہارے لیے بہت بہتر ہے، کیوں نہیں تم اعلیٰ مقام اختیار کرتے. تو سب سے اونچا مقام صدقہ خیرات انفاق فی سبیل اللہ، نمبر دو قرض حسن، نمبر تین، یعنی یہ تو ہے اوپر کے لیول، اب نیچے کہیے، نمبر تین جو ہے نیچے آ گیا اور وہ یہ ہے کہ مضاربت، بس کہ رقم دے دی ہے، کوئی شخص اپنا کام چلائے اور اگر وہ رقم ڈوب گئی تو ساری تمہاری گئی، کوئی اس کے اوپر تاوان نہیں آئے گا کہ آپ کا حساب ڈنڈ بھرو، میں نے تو اتنی رقم تمہیں دی تھی، میری اتنی رقم واپس کرو، نہیں، وہ واپس کرنے کا پابند نہیں ہے.
قرض حسن وہ واپس کرنے کا پابند ہے الا یہ کہ آپ خود معاف کر دیں. لیکن یہ جو ہے مضاربت کا وہ جو اس اصل زر ہے جو آپ نے دیا اس کو واپس کرنے کا پابند نہیں ہے. اگر نقصان ہو گیا تو آپ کا ہو گیا, آپ کی رقم گئی. لیکن یہ ہے کہ چوتھا درجہ جو ہے نیچے جا کر وہ حرام مطلق ہے کہ آپ قرض دیں اور یہ کہیں کہ میری رقم بھی واپس کرنا اجل معین پر اور اس کے ساتھ اتنا اضافہ مجھے چاہیے گا. یہ ہے وہ سود جس کی حرمت پر کہ یہ آیات نازل ہو رہی ہیں. سب سے پہلے مکی آیات میں ہم نے دیکھ لیا کہ اللہ تعالیٰ نے مذمت کر دی اس کی, وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس, جو تم سود پر دیتے ہو تاکہ تمہارا مال لوگوں کے مال میں بڑھے. تم نے قرض دیا کسی کو, وہ دکاندار ہے, وہ محنت کر رہا ہے, کوشش کر رہا ہے, صبح سے لے کے شام تک دکان پر بیٹھتا ہے, تو جو اس کا اپنا سرمایہ ہے وہ بھی کچھ تھوڑا سا بڑھ رہا ہے, تمہارا بھی بڑھ رہا ہے اس میں, تو تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارا مال اس کے سرمایہ میں شامل ہو کر بڑھے, اس کی محنت سے بڑھے. تمہاری کوئی محنت شامل نہیں ہے, اس کے تو سرمایہ کے ساتھ اس کی محنت بھی شامل ہے, جبکہ تم صرف یہ چاہتے ہو کہ تمہارے سرمایہ کے بل پر تمہیں جو ہے نفع ملے. تو یہ چیز جو ہے پھر یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں نہیں بڑھتا. وہ یہاں صرف اس درجے میں بات کہی گئی, گویا کہ اللہ کے ہاں یہ بات پسندیدہ نہیں ہے, اس سے آگے ابھی بات نہیں کی گئی. لیکن اس کے بعد فرمایا وما آتیتم من زکات تریدون وجہ اللہ, اور جو تم دیتے ہو اپنے تزکیہ نفس کے حصول کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے, فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُسْعِفُونَ, وہ لوگ ہیں کہ جن کے دگنے چوگنے آٹھ گنے سو گنے سات سو گنا ہوتا چلا جائے گا. اصل میں جو ترقی ہوگی وہ ان کے مال کی ہوگی. جہاں تک سورہ آل عمران کی آیات کا تعلق ہے اس کے بارے میں گمان یہ ہے کہ یہ دوسرا حکم ہے جو ربا کے بارے میں آیا ہے, اور وہاں الفاظ آئے ہیں لا تاکلوا الربا اضعافا مضاعفۃ, گویا کہ سود, ایک تو سود ہے عام سود, ایک سمپل انٹرسٹ, ایک کمپاؤنڈ انٹرسٹ. وہاں شکل یہ نہیں ہوتی تھی جیسے کہ یہ ہمارا حساب کتاب ہوتا, اور ہم بھی جب ہائی اسکول میں تھے تو یہ سود مرکب اور سود مفرد اس کے جو ہیں وہ سوالات حل کیا کرتے تھے. لیکن یہ ہے کہ اس وقت بھی یہ تھا کہ ایک شخص نے قرض لیا اور ایک مدت معین ہو گئی, ایک سال کے بعد یہ قرض واپس ہوگا اور اتنا اضافہ ہوگا اس میں. اب سال کے بعد وہ قرض ادا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, اب آ گئے صاحب میرا قرض واپس کیجیے, بھائی میں نہیں ابھی دے سکتا, اچھا تو میں ایک سال کی اور مہلت دیتا ہوں, لیکن اب جو ہے وہ دگنا ہوگا اس سے, اس کے اوپر جو اضافہ ہوگا. اب اس کے بعد وہ دوسرے سال بھی نہیں دے پایا, اب تیسرے سال کا آیا تو اب جو تین گنا ہوگا چار گنا ہو جائے گا. یہ جو اضعافاً مضاعفہ ہے جس کو ہم سود در سود کہیں گے, دونا چوگنا ہوتا ہوا سود, تو گویا کہ پہلے اس کو حرام کیا گیا, اس کی حرمت کی توجہ دلا دی گئی. یہ ایسے ہی ہے جیسے شراب کے بارے میں سورہ بقرہ میں صرف اتنا آیا کہ اسمہما اکبر من نفعہما, شراب اور جوئے میں کچھ خیر بھی ہے لوگوں کے لیے, مصلحتیں بھی ہیں, خاص طور پر جو اس پس منظر میں زمانہ جاہلیت میں جیسے کہ جوا کھیلا جاتا تھا اور شراب پی جاتی تھی تو اس میں فقراء کے لیے منفعت تھی. لیکن یہ کہ اسمہما اکبر من نفعہما, ان کا گناہ کا پہلو جو ہے ان کے نفع کے پہلو سے بڑھ کر ہے. پھر اس کے بعد آ گیا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, دیکھو جب شراب کے نشے میں ہو تو نماز کے قریب مت جاؤ. اس سے لوگوں نے سمجھ لیا کہ یہ اب کدھر جا رہا ہے, رخ بہاؤ کدھر ہے, اور بہت سے لوگ اسی وقت شراب سے تائب ہو گئے. اس لیے کہ جو چیز نماز کے راستے میں رکاوٹ بن رہی ہے اس سے زیادہ بری شے اور کون سی ہوگی. اور اس کے بعد پھر وہ آیات آئیں کہ جو سورہ مائدہ کے اندر ہے اور آخری حرمت آ گئی. اسی طرح اس سود کے معاملے میں مذمت اولا تو آ گئی مکی صورت کے اندر, آتے تم ربن لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ. لیکن اس کے بعد جو اس کی سب سے زیادہ مکروہ شکل تھی, بدترین مبغوث ترین, پہلے اس کے بارے میں فرمایا, یہ دگنا چوگنا جو ہوتا چلا جا رہا ہے معاملہ, سود در سود اور بڑھتا چلا جاتا ہے, اس کو روک دو, اس کو ختم کر دو. اس لیے اگرچہ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ یہ آیت ہی حرمت کی آیت ہے, لیکن اس کے ساتھ پھر وہ معاملہ حل نہیں ہوتا. وہ میں حدیثیں بھی آپ کو سناؤں گا کہ یہ جو آیات آج ہم پڑھ رہے ہیں یہ ہے آخری آیات, اور اصل حرمت سود ان سے ہوئی ہے. اور یہ جو آیت ہے سورہ آل عمران کی, گمان غالب یہ ہے کہ وہ سن 3 ہجری میں نازل ہوئی ہے. تو سن 3 ہجری میں اگر حرمت قطعی ہو گئی ہوتی تو سن 8 یا 9 میں پھر مزید اس کی حرمت کے لیے آخری آیات جو ہے نازل کرنے کا کوئی مطلب نہیں تھا, کوئی اس کے لیے کوئی حکمت نظر نہیں آتی. اور پھر جبکہ حدیث بھی موجود ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت ربا اس وقت نازل ہوئی آخری دور میں کہ اس کے بعد حضور کا جلد ہی انتقال ہو گیا اور ہم پوری طرح سمجھ نہ پائے, اور پوری طرح حضور نے ہم پر وضاحت نہیں کی کہ یہ سود کن کن چیزوں میں شامل ہے.
لہذا فدع الربا والربا، وہ حدیث میں آپ کو اس کے مطلب کے ساتھ بعد میں سناؤں گا، لیکن یہ ہے کہ یہ جو اشکال رہا ہے بعض معاملات کے اندر تو یہ اس لیے ہے کہ یہ بالکل آخری دور میں یہ آیات نازل ہوئی ہیں، تو اگر اس سے یہ یوں سمجھیے کہ 6 سال پہلے اگر یہ آیت نازل ہو رہی ہے، یہ غزوہ احد کے زمانے میں جو آیات نازل ہوئی ان میں شامل ہے، تو اس سے مراد ہے کہ وہ سود در سود دگنا چوگنا یہ جو بہت زیادہ بڑھوتری ہو رہی تھی اس کی شناخت کو واضح کر کے اس کی حرمت کا فیصلہ آ گیا، اور آخری رائے جو ہے وہ اب آ رہی ہے یہاں پر ان آیات کو اس پس منظر کو سمجھنے کے بعد اب ہم بڑی آسانی کے ساتھ ان آیات کا مطالعہ کر لیں گے۔ پہلے تو وہی آیت دوبارہ دوہرا لیجئے، الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیۃ فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، جو لوگ اپنے مال خرچ کرتے ہیں رات کے وقت میں بھی دن کے وقت میں بھی، خفیہ طور پر بھی اعلانیہ بھی، تو ان کا اجر ان کے رب کے پاس محفوظ ہے اور نہ ان کے لیے کوئی خوف ہے اور نہ کوئی رنج۔ اس کے بارے میں میں نے عرض کیا تھا آپ سے کہ امام رازی نے بھی لکھا ہے کہ زمخشری نے یہ روایت نقل کی ہے، اور مفتی محمد شفیع صاحب نے بھی لکھا ہے کہ ابن عساکر کی روایت یہ ہے کہ یہ شان میں آئی ہے، یہ آیت بھی سورۃ اللیل کی آیات کی طرح یہ بھی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں ہے، اس لیے کہ ایک موقع پر بالفعل ایسا ہوا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے 40,000 دینار خرچ کیے اللہ کی راہ میں، لیکن اس طور سے کیے کہ 10,000 رات کو کیے، 10,000 دن میں کیے، پھر 10,000 خفیہ انداز میں کیے، 10,000 اعلانیہ کیے، 40,000 کا انفاق اس طریقے سے کیا، اس پر یہ آیت نازل ہوئی۔ واللہ عالم، یہ جو اس قسم کی احادیث ہوتی ہیں ان کے کوئی بہت زیادہ جو ہے جرح و تعدیل جو ہے ان کے بارے میں کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ فضیلت کی احادیث ہے، تو ان کو کوئی تسلیم کر لے تب بھی ٹھیک ہے، نہ تسلیم کرے تب بھی کوئی بات نہیں، کوئی مذائقہ نہیں۔ الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیۃ فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اس کے بارے میں وہ بات جو شروع میں نے عرض کی تھی نوٹ کر لیجئے کہ یہ میرے نزدیک ان اگلی 7 آیتوں کے ساتھ نازل ہوئی ہے 8 یا 9 ہجری میں، جن میں کہ حرمت کا آخری حکم آ رہا ہے، یہ در حقیقت ان 2 رکوعوں کے ساتھ نہیں ہے کہ جو اصل زمانہ ہے سورہ بقرہ کے نزول کا اس میں نازل ہو چکے تھے، اسی وجہ سے ان کے درمیان 37ویں رکوع کی تکمیل کا جو نشان ہے وہ میرے نزدیک بہت مبنی بر حکمت ہے۔ اب بات شروع ہوئی، الذین یاکلون الربا، وہ لوگ کہ جو کھاتے ہیں سود، سود خور، کھانے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ سود کی رقم آئی تو رقم تو آپ نہیں کھاتے، استعمال کرتے ہیں وہ کھانا در حقیقت ایک محاورے کے طور پر استعمال ہوتا ہے، سود خوری ہم کہتے ہیں۔ الذین یاکلون الربا، اور ربا کی تعریف میں آپ کو بتا چکا ہوں، کل قرض یجر منفعتا فہو ربا، ہر قرض کے ساتھ اگر کوئی منفعت ہے، کوئی اضافہ ہو گیا ہے تو وہ ربا ہے، یہ حدیث ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ تو جو لوگ ربا کھاتے ہیں، سود کھاتے ہیں، لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس، وہ نہیں کھڑے ہوتے یا نہیں کھڑے ہوں گے مگر اس شخص کی طرح سے کہ جس کو مخبوط الحواس کر دیا ہو جن نے، شیطان جن نے اسے چھو کر، یہ جو خبط کا لفظ آیا مخبوط الحواس ہم کہتے ہیں، ایک شخص مخبوط الحواس ہے، پاگل ہے، دیوانہ ہے، اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، اس کی باتیں جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ مربوط نہیں ہیں، وہ خبط کہتے ہیں اس کو، تو وہ شخص کے جس کے حواس جو ہیں گم کر دیے ہیں، اور یہ جن شیاطین جن کا مس یا لپٹ جانا، اب اس سے بعض لوگوں نے یہ رائے بھی نکالی ہے کہ اس سے ثابت ہو رہا ہے کہ جنات اس طریقے سے اثر انداز ہو سکتے ہیں، اگرچہ اس کا امکان ہے، لیکن ایک دوسری رائے بھی بہت قوی ہے کہ اصل میں اس قسم کے معاملات میں اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں لوگوں کے جو عام محاورے میں چیزیں آتی ہیں، جو ان کے عام خیالات ہوتے ہیں اور محاورے کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، اس کو بطور محاورہ استعمال کر لیتا ہے، اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ اس سے یہ ثابت ہو رہا ہو کہ واقعتاً جن جو ہے وہ کسی انسان سے لپٹ کر اور اس کو مخبوط الحواس بنا سکتے ہیں، اور جنون کا جو معاملہ ہے، کیونکہ عرب میں تو ان کا خیال یہی تھا جنون جن سے بنا ہے، جنون ہوتا ہی اسے جسے جن آ گیا ہو، جس پر جن مسلط ہو گیا ہو، جن سے ہی جنون ہے، مجنون ہے، مجنون مفعول ہے جن سے، جس پر کہ جن آ گیا، جس پر جن مسلط ہو گیا، تو یہ چونکہ ان کے ہاں تصور تھا تو اس محاورے کو یہاں پر استعمال کر لیا گیا، ایک رائے یہ ہے، میرے نزدیک یہی رائے زیادہ صحیح ہے، لیکن دوسری رائے کو بھی آپ سراسر غلط نہیں کہہ سکتے۔ اب یہ جو ہے میں نے 2 ترجمے کیے، کھڑے ہوتے ہیں یا کھڑے ہوں گے،
چونکہ فعل مضارع میں عربی زبان میں دونوں شامل ہیں، حال بھی اور مستقبل بھی، حال کا ترجمہ کھڑے ہوتے ہیں اور مستقبل کا کھڑے ہوں گے، تو زیادہ تر گمان یہ ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ جب قبروں سے نکلیں گے، حشر میں جب ہوں گے تو مخبوط الحواس ہوں گے، ان کے جو ہیں ہوش ٹھکانے نہیں ہوں گے، اس وقت ان کی کیفیت ہوگی مجنونوں کی سی۔ لیکن ایک شکل یہ بھی ہے، خود دنیا میں بھی واقعہ یہ ہے کہ ایک طرح کا جنون ہوتا ہے جو سود خوروں کے اوپر مسلط ہو جاتا ہے، اور کسی بات کی سوجھ بوجھ رہتی نہیں، کوئی نیکی کی، کوئی خیر کی، کوئی بھلائی کی، کوئی اچھائی کی، کوئی کسی کے ساتھ جو ہے صلہ رحمی کی، کوئی خدمت خلق کی، کوئی بات رہتی نہیں، سود خوری۔ از ربا آخر چمی زائد فتن، کسند آند لذت قرض حسن، از ربا جا تیرا دل چو خشت و سنگ۔ اس سود سے تو انسان کا باطن تو تاریک ہو جاتا ہے، وہ جو نور ہے روحانی نور انسان کے اندر وہ ختم ہو جاتا ہے۔ از ربا جا تیرا دل چو خشت و سنگ، اور دل ایسا ہو جاتا ہے جیسے کہ اینٹ ہو یا پتھر ہو، سخت ہو جاتا ہے۔ آدمی درندہ بے دندان و چنگ، اور انسان جو ہے سود خور وہ درندہ بن جاتا ہے، اگرچہ اس کے درندوں والے دانت نہیں ہوتے بھیڑیے والے، اور اس کے جو ہے پنجے نہیں ہوتے ہیں بھیڑیوں والے، لیکن بھیڑیا بن جاتا ہے۔ تو یہ واقعہ ہے کہ حقیقت ہے، اور اس کا ایک جھلک اگر دیکھنی ہو تو کبھی کسی سٹاک ایکسچینج میں جا کر دیکھ لیجئے، وہ سٹاک ایکسچینج میں جو پاگل نظر آتے ہیں وہاں پر، لیا لیا لیا، دیا دیا دیا، چیخ، ہر شخص چیخ رہا ہوتا ہے، بری طریقے سے معلوم ہوتا ہے کہ پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا ہے۔ یہ نقشہ کسی بھی سٹاک ایکسچینج میں جا کر کسی وقت بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو واقعہ یہ ہے کہ یہ حال اور مستقبل دونوں کو کور کر رہا ہے۔ الذین یاکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس، ذلک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا۔ اور یہ خاص طور پر اس لیے کہ انہوں نے یہ کہا، ان کی یہ رائے ہے، ان کا یہ قول ہے، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ بیع و شرع جو ہے، تجارت جو ہے، یہ بھی تو ربا کی طرح ہے۔ آپ نے 100 روپے کا جوتا خریدا، 110 کا بیچ دیا، 10 آپ کو بچ گئے۔ آپ نے 100 روپے کسی کو دیے، 110 لے لیے، 10 کی بچت ہو گئی آپ کو، کیا فرق ہے؟ یہ ہے حجت بازی، دلیل بازی، اور اسی سے در حقیقت آج کے دور میں کمرشل انٹرسٹ یا بینک انٹرسٹ جو ہے اس کے لیے سارے جواز بڑے بڑے جو ہیں دانشور لوگ، خالد اصحاب صاحب جیسے وکیل کراچی کے، اور ایس ایم ظفر صاحب جیسے وکیل لاہور کے، انہوں نے جا کے جو آرگیومنٹس دیے فیڈرل سید کورٹ میں کہ یہ ربا نہیں ہے، یہ سود نہیں ہے، یہ کمرشل انٹرسٹ یا بینک انٹرسٹ جو ہے یہ نہیں، بلکہ وہ یوشری ہوتی تھی جو عرب میں ہوتی تھی، یا مہاجنی سود جو ہوتا ہے، یا یہ جو پٹھان جو ہے سود لیتے ہیں جس طریقے سے، وہ سود ہے کہ جس کو قرآن نے حرام کیا ہے، کاروباری سود، کمرشل انٹرسٹ، بینک انٹرسٹ، یہ سود نہیں۔ لیکن واقعہ یہ ہے کہ دونوں سود ہیں، یوزری بھی، انٹرسٹ بھی، دونوں ربا کے درجے میں، اور دونوں کا رواج موجود تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، جبکہ یہ ربا کی حرمت آئی ہے۔ ان کے جو کاروانس جاتے تھے، قافلے جاتے تھے تجارتی، تو ان میں دونوں طریقے سے لوگ انویسٹ کرتے تھے، پارٹنرشپ بیسس پر بھی، بھائی اتنی رقم میری بھی ہے شامل کر لو، جو نفع ہوگا حساب سے مجھے بھی دے دینا، نقصان ہوگا تو ٹھیک ہے میں بھی برداشت کروں گا۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں ہم تمہیں رقم دے رہے ہیں، ہمیں تو اتنے فیصد تم نفع دینا ہے تم نے، باقی تم جانو کتنا نفع تمہیں ہوتا ہے، تمہیں 100% ہو جائے، ہمیں تو 10% 15% دے دینا بس، لیکن ہم تو نفع لیں گے ہر شکل میں۔ یہ سود تھا، تو کاروباری سود بھی تھا، اور اپنے ذاتی ضروریات کے لیے جسے یوزری کہا جاتا ہے وہ بھی تھا، اور دونوں کو یکساں حرام کیا ہے قرآن مجید۔ تو یہ ان کا قول نقل ہو رہا ہے کہ یہ بیع بھی تو ربا کی طرح ہی ہے۔ فرمایا انما البیع مثل الربا واحل اللہ البیع وحرم الربا، حالانکہ اللہ نے حلال ٹھہرایا ہے سوداگری کو، تجارت کو، بیع و شرع کو، اور حرام کیا ہے ربا کو۔ اب یہاں خاص طور پر جو نوٹ کرنے کے قابل بات ہے وہ یہ ہے کہ اعتراض عقلی کیا گیا تھا، جواب عقلی نہیں ہے، تاق کو مانا ہے، اللہ نے یہ فیصلہ کیا ہے، گویا کہ اس میں منطق کیا ہے، پہلے تم یہ طے کرو کہ اللہ کو مانتے ہو کہ نہیں، محمد کو اللہ کا رسول مانتے ہو کہ نہیں، اور یہ قرآن اللہ کا کلام مانتے ہو کہ نہیں۔ اگر تین باتیں مانتے ہو تو اعتراض کرنے کا کوئی حق تمہارا باقی نہیں رہا۔ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم علم نہیں رکھتے، لا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، ابھی ہم پڑھ چکے ہیں آیت الکرسی میں، اس کی جو بھی علم میں سے کوئی شے، کوئی مخلوقات میں سے کوئی احاطہ کر ہی نہیں سکتے سوائے اس کے جو وہ خود چاہے۔ اس اعتبار سے
جب اللہ کو مانا ہے، رسول کو مانا ہے، قرآن کو مانا ہے تو اعتراض کرنے کا حق تمہارا ساقط ہو گیا۔ ہاں اگر اللہ کو نہیں مانتے، رسول کو نہیں مانتے، قرآن کو نہیں مانتے تو ہم اس کے بارے میں بات نہیں کریں گے، پہلے اس کے بارے میں بات کریں گے کہ مانو، ورنہ ان چیزوں کے بارے میں بحث کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں۔ ہم تو اس کو مانتے اس لیے کہ اللہ نے حرام کیا ہے، باقی اس کے لیے اپنی دلائل بھی ہیں، لیکن یہاں قرآن مجید نے در حقیقت جو انداز اختیار کیا ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو جب وہ کہ اسلام لے آئے، اللہ کو مان لے، اللہ کی کتاب کو، رسول کو، اب اس کو بے چونو چرا اطاعت کرنی چاہیے۔ سمجھ میں آ جائے نور الا نور، نہ سمجھ میں آئے تب بھی اطاعت تو کرنی ہے، وہ آپ کے سمجھ میں آنے پر موقوف نہیں ہوگی اطاعت۔ اللہ البیع وحرم الربا، اللہ نے حلال ٹھہرایا ہے بیع کو اور حرام کیا ہے ربا کو۔ فمن جاءہ موعظۃ من ربہ، تو جس شخص تک پہنچ گئی یہ نصیحت اس کے رب کی جانب سے، فانتہا، اور وہ باز آ گیا، یعنی اب تک تو اس کے علم میں نہیں تھا، یہ آخری حکم جو دیا جا رہا ہے وہ ابھی اس کے علم میں نہیں آیا تھا، تو اگر وہ جاری رکھے ہوئے تھا اپنا سودی کو لین دین تو ٹھیک ہے، اب تک جو ہو گیا فلہو ما سلف، جو بھی اس نے سود کے ذریعے سے کمائی حاصل کی ہے، اب یہ نہیں کہا جا رہا کہ وہ واپس کرو، حساب لگاؤ ساری زندگی تم نے کتنا سود لیا تھا اور وہ واپس کرو، نہیں، فلہو ما سلف، اسی کا رہے گا، یہ لام تملیق ہے، جو گزر چکا پہلے وہ اسی کا ہے، وہ اس سے ڈیمانڈ نہیں کیا جائے گا، اسے واپس نہیں مانگا جائے گا، اسے نہیں لیا جائے گا، اس کا حساب کتاب نہیں ہوگا۔ وہ امرہ الی اللہ، لیکن اس کا معاملہ اللہ کے حوالے رہے گا، یعنی یہ کہ واقعتاً اس نے دل سے مانا یا مجبوراً مانا، صرف ریاکاروں کے طور پر مانا، یا واقعتاً اللہ تعالیٰ پر ایمان، حقیقی ایمان اور آخرت کے یقین کی بنیاد پر مانا، یہ اللہ جانتا ہے، اور اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ جو ہے پھر حساب کتاب لے لے گا ان سے۔ لیکن دنیا میں قانون شرعی کی حد تک جو بھی اس حکم کی آمد سے پہلے کے لین دین ہے وہ معاف ہے، ان کے اوپر کوئی اب جو ہے پکڑ نہیں ہوگی، کوئی قانونی اعتبار سے گرفت نہیں ہوگی، کوئی داروگیر نہیں ہوگی۔ فمن جاءہ موعظۃ من ربہ فانتہا فلہ ما سلف وامرہ الی اللہ ومن عاد، اور جو اعادہ کرے گا اب دوبارہ کرے گا ایسی حرکت، فاولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، تو وہ ہوں گے آگ والے اور اس میں بھی ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے۔ اس میں مولانا مفتی محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ نے ایک عمدہ تاویل کی ہے، اس لیے کہ چونکہ جو اہل سنت کا عقیدہ ہے وہ یہ ہے کہ جس شخص کے دل میں ایمان ہے، تھوڑا بھی ہے لیکن ہے، اور اس کے گناہ زیادہ ہیں، تو وہ جہنم میں تو ڈالا جائے گا، لیکن ایک وقت آئے گا کہ وہ نکال لیا جائے گا، وہ اپنے گناہوں کے بقدر سزا پا کر نکال لیا جائے گا، اور جو ایمان اس کے دل میں تھا اس کی بنا پر وہ جنت میں داخل ہو جائے۔ لہذا جو خلود فی النار ہے وہ صرف کفار کے لیے ہے، یعنی جن کے دل میں کوئی ایمان نہ ہو سرے سے، خلود جو ہے ہمیشہ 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 جہنم میں رہنا، صرف ان کا معاشرہ۔ اس حوالے سے پھر وہ اس کی جو توجیہ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ لوگ اصحاب النار پہلے تو ہوگا اس وجہ سے کہ انہوں نے ایک حرام جو ہے اس شے کا ارتکاب کیا، گناہ کبیرہ کیا، تو جائیں گے لازماً جہنم میں، اور چونکہ وہ اسے حرام نہیں سمجھ رہے، ان کا حرام نہ سمجھنا کفر ہے، لہذا اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، اس کفر کی وجہ سے وہ اس میں خلود فی النار، ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم میں رہنا جو ہے یہ ان کا مقدر ہوگا۔ یہ انہوں نے تاویل اور توجیہ کی ہے، مجھے اچھی لگی ہے، اس لیے کہ یہاں پر عام طور پر جو ہے ہمارے جو مفسرین ہیں وہ احتیاط کرتے ہیں کہ ایمان کی ذرا بھی نمک ہو تو اس کے لیے پھر خلود فی النار کا کوئی معاملہ نہ آنے پائے، اگرچہ بعض مواقع پر ایسا ہوتا ہے، یہاں تو صراحت چونکہ ہمیں مل گئی ہے لہذا ان کی تاویل کو میں نے پسند کیا اور قبول بھی کیا، بعض جگہوں پر نہیں ہے۔ مثلا وہ جو آیت مبارکہ ہے کہ کیا تم نے افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب، اس آیت میں بھی کچھ تاویلیں کرتے ہیں۔ اسی طرح ایک آیت وہ جو ہے بلا من کسب سیئة واحاطت به خطيئته فأولئک اصحاب النار هم فيها خالدون، جس شخص نے جان بوجھ کر ایک بھی گناہ کبیرہ کا ارتکاب کیا اور اس ایک گناہ نے اس کا احاطہ کر لیا، احاطت میں ہی خطیت ہو، فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، تو وہ تو جہنمی ہوں گے، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ وہاں وہ اصرار کرتے ہیں کہ یہ گناہ جو ہے اس طرح احاطہ کر لے انسان کا کہ پھر دل میں ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہ رہ جائے،
سب خالدون کا معاملہ ہوگا، لیکن اگر یہ کہ ایمان کی کوئی رمق بھی برقرار ہے تو خلود نہیں ہوگا۔ بہرحال یہاں انہوں نے جو توجیہ کی ہے وہ مجھے پسند ہے، میں نے جیسے کہ عرض کیا کہ فرمایا فاولائک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، جہنم میں داخلہ تو اس وجہ سے ہوگا کہ ایک گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرتے رہے، اور خلود اس لیے ہوگا کہ انہوں نے اسے بیع کے مماثل قرار دے کر گویا کہ اس کی حرمت کا انکار کیا، اور اللہ کی کسی حرام کردہ شے کو حلال سمجھنا کفر ہے۔ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اب یہ وہ لفظ آ گیا جو سورہ روم میں ہم پڑھ چکے ہیں، فلا یربو عند اللہ وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ۔ یہاں آ گیا اللہ تعالی سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو ارتقا دیتا ہے، ترقی دیتا ہے، پالتا ہے، پروان چڑھاتا ہے۔ یہاں پھر وہ تقابل آ گیا صدقات کے مقابلے میں سود۔ میں نے اسی لیے آج تمہیدن جو ہے اس بات کو بہت واضح کیا تھا کہ یہ دو چیزیں ایک دوسرے کے مقابل ہیں، صدقہ خیرات انفاق اور ادھر سود، اور دونوں کا تعلق عف سے ہے، جو بھی آپ کی ضرورت سے زائد ہے، جس پر کہ ہمارا سارا بینکنگ کا نظام بچت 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 کے اوپر چل رہا ہے، اس بچت کا مصرف یہ ہے اصل میں اللہ کی راہ میں دے دو، اللہ کی رضا حاصل کرو، آخرت کا بدلہ جو ہے وہ تم اختیار کر لو۔ لیکن یہ ہے کہ وہ جو دنیا دارانہ ذہنیت ہے اور وہ جو سرمایہ دارانہ ذہنیت ہے وہ یہ ہے کہ نہیں، مزید اس سے کمائی کا اس کو ذریعہ بناؤ۔ تو فرمایا اللہ تعالیٰ ترقی دیتا ہے، پروان چڑھاتا ہے صدقات کو، اللہ تعالیٰ کے ہاں تو بڑھتے رہتے ہیں۔ ایک بھی آپ نے جو ہے اللہ کی راہ میں کوئی نیکی کی ہے، وہاں پر ایک بیج بن کر جو ہے جنت کے اندر، اور اس سے جو درخت بنے گا اور اس سے جو بھی پھل آئیں گے وہ سب اس نیکی کا ثمرہ ہوں گے جن کو کہ اللہ پروان چڑھا رہا ہے۔ یمحق اللہ الربا، اللہ تعالیٰ ربا کو بٹا دیتا ہے۔ یہ وہ بات ہے کہ جس کو ویسے تو یہ کہ عقیدتاً اور ایمان کے اعتبار سے تو جو ہمارا قرآن پر ایمان ہے اس کے بنا پر ہم یہ ماننے پر مجبور ہیں کہ یقیناً سود جو ہے وہ اکانومی کو برباد کرنے والی شے ہے۔ فیکٹس اینڈ فگرز کے حوالے سے اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمائے۔ شیخ محمود احمد ایک صاحب ہوتے تھے، اور وہ تھے تو انگریزی کے پروفیسر، لیکن یہ کہ واقعتاً میں نے اپنی زندگی میں جس قدر سود کی نفرت ان میں دیکھی ہے آج تک کسی بڑے سے بڑے عالم کے دل میں بھی نہیں دیکھی، انہیں اتنی نفرت تھی سود سے۔ اور سود کی حرمت کا صحیح صحیح جو قرآن مجید کا اور حدیث کا جو اندازہ ہے اس کے اعتبار سے پروپورشنیٹ جو ہے کیفیت قلبی، میں نے احساسات کی کیفیت وہ جتنی ان کی دیکھی ہے میں نے آج تک کسی اور کی نہیں دیکھی۔ انہوں نے فیکٹس اینڈ فگرز کے ذریعے سے یہ بات ثابت کی ہے کہ انٹرسٹ کی بنیاد پر اکانومی میں دو چیزیں بڑھتی ہیں، انفلیشن اور ان ایمپلائمنٹ۔ انفلیشن بڑھی، ان ایمپلائمنٹ بڑھا، پھر ریٹ آف انٹرسٹ اور بڑھ گیا، پھر انفلیشن اور بڑھ گئی، ان ایمپلائمنٹ اور بڑھ گئی، نتیجے میں ریٹ آف انٹرسٹ اور بڑھ گیا۔ یہ ایک وشیس سرکل ہے، انہوں نے تمام اعداد و شمار کے ساتھ ثابت کیا ہے۔ ان کی مارکت و دارا کتاب ہے مین اینڈ منی، یہ جو انسان کا معاملہ رہا ہے سرمایہ کے ساتھ، جس کا میں نے بعض اوقات حوالہ دیا ہے ایچ جی ویلز کا بھی، کہ ایچ جی ویلز یہ لکھتا ہے، اب یہ مجھے یاد نہیں کہ شارٹ ہسٹری آف دی ورلڈ میں ہے یا کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ میں ہے، دو کتابیں ہیں اس کی تاریخ عالم پر، اس میں ایک میں اس نے لکھا ہے کہ رومن امپائر میں پہلی مرتبہ سکے کا رواج ہوا، اس سے پہلے دنیا میں سکہ نہیں تھا، بارٹر تھی صرف، تبادلہ اشیاء کا۔ ایک شخص کھیت میں کام کر رہا ہے گندم اگا لی ہے اس نے، اور ایک شخص جو ہے کرگے پر بیٹھا ہوا کپڑا بن رہا ہے کھدر، بس وہ آیا اس نے کچھ گندم دے دی کچھ کھدر لے گئے، اللہ اللہ، بیچ میں کوئی سکہ ہے ہی نہیں، سارا کا سارا معاملہ ایکسچینج پر تھا، بارٹر تھا، اور یہ سمپلسٹ فارم آف اکانومی تھی جس کے اندر اب کیا کریں گے آپ، کتنا گندم آپ اپنے پاس ذخیرہ کر لیں گے، کتنا کپڑا وہ بیچارہ جو ہے وہ اپنے پاس جمع کر لے گا، ہولڈنگ کتنی کر لے گا، کچھ نہیں کر سکتا۔ لیکن جب یہ ہو گیا صاحب ایک تولہ سونا مساوی ہے اتنے من گندم کے، اور ایک تولہ سونا مساوی ہے اتنے گز یا اتنے تھان جو ہے وہ کھدر کے، اب آسان کام ہو گیا، آپ نے اپنی تجوری میں وہ جو تولہ ہے وہ جو سونا ہے اس کا سکہ جمع کیا ہوا ہے، اب آپ کے پاس وہ طاقت ہے، مارکیٹ کو مینیپولیٹ کر سکتے ہیں، زیادہ خرید لیا قیمت بڑھ گئی، ایک دم ریلیز کر دیا قیمت گر گئی،
اور یہ سارا جو ہوتا ہے جو مارکیٹس کا اپ اینڈ ڈاؤن اس وجہ سے ہوتا ہے کہ وہ سرمایہ جو ہے وہ کھیل رہا ہے اب سکے کی وجہ سے. اس موقع پر لکھا ہے اس نے اجی ویلز نے, انسان کو یہ احساس نہیں تھا کہ سکے کی ایجاد کے نتیجے میں اس نے اپنی گردن میں کتنا بڑا توپ ڈال لیا ہے. یعنی انسان کی اقتصادیات کے اندر جو بڑی پیچیدگی پیدا ہوئی ہے وہ سکے کے ایجاد سے پیدا ہوئی. اس کے بعد ایک مرحلہ آیا کہ سکہ بھی گیا کاغذ رہ گیا, اور وہ کاغذ کے پیچھے جو بھی بینک ایشو کرتا تھا یہ اس کے اوپر لازم تھا کہ سونا موجود رہے وہاں, اس لیے کہ لکھا ہوتا تھا کہ آپ یہ ایک ڈالر جب بھی پیش کریں گے بل اتنا سونا آپ کو مل جائے گا. ایک وقت میں آ کر وہ بھی ختم, اب کوئی پابندی نہیں ہے, اب چھاپتے رہیے آپ اور جس طرح چاہیں جو ہے اکانومی کو مینوپولیٹ کیجئے, جس کو چاہیں اٹھا دیں جس کو چاہیں گرا دیں. انڈونیشیا کا, ملیشیا کا, کوریا کا جو حشر کیا ہے مغرب کے سرمایہ داروں نے وہ آپ کے علم میں ہے. جو سمجھے جا رہے تھے کہ یہ تو یعنی ایشین ٹائیگرز بن گئے ہیں, اتنی زبردست اکانومیز ہیں, اور دیکھتے دیکھتے بیٹھ گئی. اور اسی طرح کا معاملہ سمجھ لیجئے امریکہ کا ہے. دنیا کی سب سے زیادہ مقروض حکومت سینٹرل گورنمنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ہے. اس کا ڈیٹ جو ہے وہ ٹریلینز کے اندر جاتا ہے, بلینز نہیں, ٹریلینز. ٹریلینز کیا ہے؟ 1000 بلین پر ایک ٹریلین ہوگا. تو اس کا جو ڈیٹ ہے وہ ٹریلینز کے اندر ہے. اور کون ہے قرض خواہ؟ یہودی بینکرز. اور جو ان کی کرنسی کا جو ہے ایشو وہ بھی ان بینکرز کے ہاتھ میں ہے, حکومت کے ہاتھ میں نہیں ہے. ساری اکانومی یہودیوں کے ہاتھ میں ہے, جب چاہے اٹھا دیں جب چاہے گرا دیں. اور اس وقت جو ہے اکانومی بڑی اونچی جا رہی ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. یہ سب ایک بات ایسی ہے کہ یہ جیسے ورم ہوتا ہے انسان کے جسم پر چڑھ جائے, اس طرح کا حقیقی اکانومی نہیں ہے. وہ تو یہ ہے کہ ایک جھٹکا لگے گا اور اس کے بعد معلوم ہوگا کہ اٹ از کرمبل ڈاؤن. جیسے حشر ہوا ہے یو ایس ایس آر کا, ویسا ہی حشر جو ہے وہ یو ایس اے کا ہو سکتا ہے جب یہودی چاہیں گے. اس لیے کہ بینکرز تو وہ ہے, گویا کہ جو لیور ہے وہ ان کے ہاتھ میں ہے. جیسے پھانسی کا تختہ ہو اور اس کے اوپر کوئی کھڑا ہے بیچارہ, ابھی گلے میں پھندا تو ہے لیکن وہ تو ایسے ہی کھڑا ہوا پھندا پڑا, وہ اگر کوئی لیور ہے جس نے کہ ذرا سا ہلایا تختہ نکلا گیا. یہ حال ہو سکتا ہے جیسے یو ایس ایس آر کی اکانومی ہوئی ہے. ایٹمک پاور جو خلا کی تسخیر میں امریکہ سے بہت آگے نکل چکی تھی, اور اس کا اثر یہ ہوا کہ ڈبل روٹی نہیں ہے, روٹی نہیں کھانے کی. اور یہ سارا جو ہے یہودیوں کا اپنا جب بھی پلان ہے اور جب بھی ہوگا یہی حشر امریکہ کا کر دیں گے. تو یمحق اللہ الربا, اللہ تعالی مٹاتا ہے, تباہ کرتا ہے, برباد کرتا ہے ربا کو. اور یربی صدقات, صدقات کے اندر جو ہے برکت پیدا کرتا ہے. اچھا, صدقات میں برکت کیسے پیدا ہوتی ہے وہ بھی بڑی صاف بات ہے. آپ نے کسی کو صدقہ دیا, اس کی کوئی پرچیزنگ پاور بن گئی, وہ بازار میں جا کر کوئی شے خریدے گا, اکانومی کو بوسٹر ملا. یہ نیچرل بوسٹر ہے جو ہو رہا ہے, اس لیے کہ اس کی گردش کے اندر آپ کی وہ رقم جو ہے اس طور سے شامل ہو گئی ہے. اس طریقے سے جو صدقات, آخر صدقہ کسی نے لے جا کر وہ گھر میں دفن تو نہیں کر دینا ہے, صدقہ لے کر جائے گا تو کوئی خرچ کرے گا, استعمال کرے گا, اس سے معاشرے کے اندر عمومی جو ہے ایک برکت پیدا ہوگی. پھر یہ کہ وہ جو ہیوز اور ہیو ناٹس کے درمیان گیپ جو ہے اتنا نہیں ہوگا, یہ گیپ کسی وقت ایکسپلوژن بن سکتا ہے, اور کسی وقت وہ جو بھوکے بھیڑیے ہیں وہ لے کر خنجر ہاتھ میں اور پیسوں والوں کے پیٹ جو ہے پھاڑنے کے لیے میدان میں آ سکتے ہیں. ان تمام سے نجات ملتی ہے صدقات کے ذریعے سے. یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات واللہ لا یحب کل کفار اثیم. اور یقیناً اللہ تعالی ہرگز پسند نہیں کرتا ان لوگوں کو کہ جو ناشکرے ہیں اور گناہگار ہیں. اللہ تعالیٰ کے احکام کا شکر ادا کرنا چاہیے, وہ علیم ہے, وہ حکیم ہے, اس نے جو حکم دیا ہے حکمت پر مبنی دیا ہے, انسانوں کی مصلحت کے لیے دیا ہے. اور یہ کہ گناہ جو ہے اسیم بھی ہیں وہ, کہ وہ گناہ کر رہے ہیں جانتے بوجھتے, اللہ کی حرام کردہ شے کے اندر ملوث ہے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ لہم اجرہم عند ربہم. یقیناً وہ لوگ کہ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے, جنہوں نے نماز کو قائم کیا اور زکوٰۃ کا اہتمام کیا, ان کے لیے اجر ہے ان کے رب کے پاس. ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون, نہ وہ کسی خوف سے دوچار ہوں گے اور نہ حزن سے. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہم ربنا اجعلنا منہم.
یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا، اے ایمان کے دعوے دارو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور چھوڑ دو، معاف کر دو جو بھی رہ گیا ہے اب سود میں سے، یعنی آج کے بعد کوئی سود کی ایک پائی بھی وصول کرنا تمہارے لیے جائز نہیں۔ یہ ہے آخری حکم، حرمت ربا کی آخری آیت، ذروا ما بقی من الربا ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہو، یعنی اگر یہ نہیں کرتے تو تمہارا دعویٰ ایمان جھوٹا ہے، پھر تمہیں اللہ پر ایمان نہیں ہے یا رسول پر ایمان نہیں ہے یا قرآن پر ایمان نہیں ہے، کہیں نہ کہیں پانی بھر رہا ہے اگر تم اس کے باوجود اگر باز نہیں آتے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مومنین فإن لم تفعلوا، اور اگر تم ایسا نہ کرو گے، فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، تو کان کھول کر سن لو، اذن، اذن کہتے کان کو، فاذنوا کان کھول کر سن لو، اعلان جنگ ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے۔ یہ الفاظ کسی اور چیز کی مذمت میں قرآن میں نہیں آئے، سب سے زیادہ سخت انداز جو ہے تنبیہ کا، زجر کا، توبیخ کا، ملامت کا، ڈانٹ کا، وہ یہ ہے اگر بات نہیں آتے ہو، فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، تو پھر اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے تمہیں الٹیمیٹم ہے، تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے۔ یہ ہے آج مسلمانوں کا معاملہ، کیوں اللہ ان کی مدد نہیں کر رہا؟ سوچنے کی بات ہے، آج کیوں ذلیل کے کل تک نہ تھی پسند گستاخی فرشتہ ہماری جناب میں، اور رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، اور برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں کیوں مرتی ہے؟ اس لیے کہ اللہ اور اس کے رسول کا تو اعلان جنگ ہے ہمارے خلاف۔ کوئی ایک ملک بھی ایسا نہیں جس کی اکانومی سود سے پاک ہو۔ میں نہیں کہہ سکتا کہ افغانستان کا اس وقت کیا حال ہے، لیکن یہ کہ کہیں، ویسے یہ کہ ایک قسم کا سود تو ہمارے ہاں وہ میرے نزدیک ہے، وہ ہمارے فقہ کے اندر بھی داخل ہو گیا ہے، بیک ڈور سے، چور دروازے سے، بے معجل میرے نزدیک سود ہے کہ یہ گلاس نقد پہ لیتے ہو تو 10 روپے کا ہے، اور ایک مہینے کے بعد پیسے دو گے تو 11 روپے، یہ 1 روپیہ کیا ہے؟ عقل عام فیصلہ کرتی ہے یہ سود ہے، اگر اس کے بعد 10 روپے ہوتے تو وہ 11 کا سودا کر کے کیوں جاتا تم سے؟ گویا کہ تم نے 10 روپے اسے قرض دیے اور 11 لے رہے ہو، یہی سود۔ لیکن ہماری فقہ میں یہ جائز ہے۔ اس حوالے سے سود جو ہے، اور سود کی ایک اور شکل مزارعت، زمین کا سود، وہ بھی ہمارے یہاں داخل ہوا ہے۔ لہذا ہمارے ہاں، ویسے اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ علماء اتنے حساس ہیں ہی نہیں سود کے بارے میں۔ میں تو ابھی پشاور گیا ہوا تھا تو وہاں امام کے نام سے ایک مقامی تنظیم بنی ہے، پہلے وہ کوئٹے میں بنی تھی، اب پشاور میں بنی ہے، تمام دینی جماعتیں ہیں، تنظیمیں ہیں، 22 کے قریب ہیں، ان میں تنظیم اسلامی بھی شامل ہے، اور وہ وہاں پر یہ جو اب یہ چل رہا ہے ٹی وی کا، وہ جو کیا کہتے ہیں اس کو، کیبل نیٹورک، اس کے خلاف انہوں نے ایک مہم چلائی۔ ابتدا انہوں نے کامیابی بھی ہوئی، لیکن پھر کیبل نیٹورک والوں نے جو ہے رٹ لیا اور حکومت سے جو ہے اجازت لے لی کہ یہ سینٹرل گورنمنٹ کا معاملہ ہے، یہ پروونشل گورنمنٹ اس میں دخل نہیں دے سکتی، ورنہ وہاں کے گورنر نے ان کے دباؤ میں آ کر پابندی لگا دی تھی، لیکن اب پابندی کھل گئی۔ بہرحال وہ مجھ سے ملنے آئے تھے سب لوگ، 8-10 جماعتوں کے نمائندے تھے، تو میں نے کہا کہ آپ جس خیر میں بھی، جس محدود پیمانے پر جو خیر بھی کریں، جس بدی کے خلاف بھی جد و جہد کریں، مبارک ہے، میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، اور تنظیم اسلامی آپ کے ساتھ شامل رہے گی، لیکن ذرا سوچئے، آپ کا حال یہ ہے کہ ذرا یہاں ایک پھنسی نکل آئی ہے تو بے چین ہو گئے، اور یہ آپ کو اندازہ نہیں کہ پورا خون فاسد ہو چکا ہے، اس کی پرواہ نہیں۔ یہ ایک جو ہے کیبل نیٹورک سے فحاشی پھیلے گی، بدماشی پھیلے گی، بے حیائی پھیلے گی، ٹھیک ہے میں جانتا ہوں، اور وہ تو اور ضروروں سے پھیل رہی ہے۔ آپ کے ہاں جو اینٹینے لگے ہوئے وہ کیا لے کر آ رہے ہیں؟ انٹرنیٹ کیا لے کر آ رہا ہے؟ اب تو یہ کہ یوں سمجھیے جس کے پاس کمپیوٹر ہے اسے اور کسی شے کی ضرورت ہی نہیں، وہ جو بھی چاہے پورنوگرافک پروگرام بڑے سے بڑا جب چاہے دیکھ لے، اس کے لیے تو کھلی ہے دنیا۔ تو لہذا یہ تو دجال کے وہ ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا حملہ ہے، لیکن علماء کا یہ ہے کہ وہ اس چیز پر گھبرا گئے، کر کچھ نہیں سکیں گے، تھوڑا سا جو ہے وہ ہل جل کر کے پھر ہوتا ہوگا تو وہی جو یہ رخ جا رہا ہے، گاڑی تو چل رہی ہے، آپ گاڑی جو چل رہی ہے ایک خاص سمت میں، آپ اس کو جب تک کہ انجن کو نہیں پکڑیں گے اور اس کو نہیں بند کریں گے، گاڑی تو چلتی جائے گی۔ آپ ڈبے کے اندر بیٹھے ہوئے کشمس آتے رہیے، ادھر سے ادھر اپنا رخ کر لیجئے۔ یہ مولانا مودودی نے تمثیل پیش کی تھی کہ جب تک نظام کو نہ بدلا جائے
تو اس شخص جو اس گاڑی میں سوار ہے وہ مجبور ہے اسی رخ پر چلا جا رہا ہے جس طرف کے وہ نظام اس کو لے کر جا رہا ہے. زیادہ سے زیادہ وہ یہ کر سکتا ہے کہ اپنی پیٹھ کر دے ادھر جدھر وہ گاڑی جا رہی ہے, بس اور کیا کرے گا, جائے گا تو ادھر ہی, منہ نہ کرے پیٹھ کر دے گا. تو جب تک نظام نہیں بدلتا, وہ نظام بدلنے کی آپ کو فکر ہی نہیں. تب میں نے کہا کہ حدیث میں آ رہا ہے کہ سود کے گناہ کے 70 حصے ہیں جن میں کچھ چھوٹے ہیں کچھ بڑے ہیں, اور سب سے چھوٹا اس کے مساوی ہے کہ کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے, اس پر آپ کو کوئی فکر ہی نہیں. آج تک علماء نے کوئی تحریک چلائی ہی نہیں. بہرحال یہ میں نے عرض کیا تھا کہ چونکہ خود فقہ میں سود در آیا ہے, ایک بڑے یوں سمجھئے کہ نقب لگا کر پشت سے, اس لیے وہ احساس کند ہو گیا, اس کے اندر وہ تلخی ہے ہی نہیں. اور میں نے اپنا مشاہدہ آپ کو بتا دیا, میں نے اپنی زندگی میں جس قدر اس معاملے کے اندر نفرت اور جس قدر حساسیت دیکھی تھی شیخ محمود احمد مرحوم میں, میں نے آج تک کسی اور میں نہیں دیکھی. تو اگر بات نہیں آتے تو فاضلوا بحرب من اللہ ورسولہ وان تبتم فلکم رؤوس اموالکم, اگر تم توبہ کرو واقعتاً باز آ جاؤ تو تمہارے لیے تمہارے راس المال جو ہے ان کا حق برقرار رہے گا, اصل مال تم لے سکتے ہو. لا تسلمون ولا تسلمون, نہ تم ظلم کرو نہ تم پر ظلم کیا جائے. راس المال جو ہے دبا لینا یہ تم پر ظلم ہو جائے گا, راس المال پر زائد لینا یہ تمہارا ظلم ہوگا اس پر کے جو مقروض ہے تمہارا. لہذا دونوں طرف سے اللہ تعالیٰ عدل کا معاملہ کر رہا ہے. لا تسلمون ولا تسلمون, نہ تم ظلم کرو کہ سود لو, نہ تم پر ظلم کیا جائے کہ تمہارا راس المال بھی ضبط کر لیا جائے. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ, ہاں اگر وہ ہو جو مدیون ہے مقروض ہے, وہ اگر تنگی میں ہے تنگ دست ہے نہیں ادا کر سکتا, فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ, تو اسے مہلت دو انتظار کرو یہاں تک کہ اس کے اندر فراخی اور کشائش پیدا ہو جائے. اگر اس کے ہاں آسان حالات اچھے ہو جائے تب واپس کر دے گا. اب ظاہر بات ہے کہ اس میں آپ سود بھی پڑھا سکتے, سود تو حرام ہی ہو گیا ہے. اب جو مہلت ہوگی وہ کسی سود کے عوض نہیں ہوگی, بلا سودی مہلت ہوگی کہ جو دی جائے گی. ٹھیک ہے بھائی, ابھی آپ نہیں دے سکتے, ٹھیک ہے جب آپ کا ہاتھ جو ہے ذرا کھل جائے, آپ کے لیے ممکن ہو, آپ کے لیے وسعت پیدا ہو جائے, دے دیجیے گا. لیکن اس سے بھی اگلا مقام وہ جو میں نے گنوایا تھا نا اوپر کا ٹاپ کا, وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَّكُمْ, اگر تم بخش ہی دو صدقہ کر دو یہ تمہارے لیے کہیں بہتر ہے. کیوں؟ تمہارا تو یہ عف تھا, تمہارا یہ سرپرست مال تھا جس کے لیے کہ اصل جو اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے اور پسند ہے وہ تو یہ ہے کہ وہ ہے اس لیے کہ انفاق کر دیا جائے. یا سلون کا بازا یونفکر کل الف, تو بہرحال تم نے جو بھی کیا, اب اگر تم نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس حرمت کے حکم کے آنے کے بعد توبہ کر لی ہے تو ٹھیک ہے, راس المال تمہارا تمہیں مل جائے گا. لیکن اگر کوئی مقروض اتنا برا حال میں ہے, اس قدر سخت ہے اس کی کیفیت ہے, وہ ادا نہیں کر سکتا ہے, تو بہتر ہے کہ معاف کر دو, بخش دو. وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ, یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سمجھو علم رکھتے ہو. اس سے علم سے کون سی مراد ہے؟ علم آخرت. اگر آخرت کا یقین ہے تو جو کچھ اجر و ثواب وہاں ملنے والا ہے اس کا تمہیں کوئی بھی اندازہ ہے تو تمہیں معلوم ہوگا کہ یہ کہیں بہتر ہے کہ اللہ کی راہ میں صدقہ کر دو. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ, اس کے بارے میں آتا ہے کہ یہ آیت آخری ہے جو قرآن کی نازل ہوئی ہے. اور ڈرو اس دن سے جس دن کے تم لوٹا دیے جاؤ گے اللہ کی طرف. وَاتَّقُوا يَوْمًا, اب یہ آیت جو ہے اس طرح کی پہلے بھی آ چکی ہے. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنفَعُهَا شَفَاعَةٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ, دو مرتبہ جو ہے یہ چار چیزوں کی نفی مطلق آ چکی ہے. اسی لیے یہاں فرمایا وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ, ڈرو اس دن سے جس دن کے تمہیں لوٹایا جائے گا اللہ کی طرف. ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ, پھر پورا پورا بھرپور دے دیا جائے گا ہر جان کو جو کچھ کہ اس نے کمائی کی ہوگی. یہ وفا یفی, اوفا یوفی, وفا یوفی, استوفا یستوفی, اس کی جو مختلف شکلیں آتی ہیں صرف ان کی پہچان نہ ہونے کی وجہ سے قادیانیوں نے بہت سے مسلمان نوجوانوں کو گمراہ کیا کہ دیکھو حضرت عیسیٰ کے لیے انی متوفی کا ورافیو کا الیہ, وہ تو وفات ہو گئی. اب اس لفظ کی جو کیفیتیں بدلتی ہیں, وفا پورا کرنا, وفا یفی, اوفا یوفی, پورا پورا دے دینا,
وفا یوفی، اور زیادہ زور دے کر پورا پورا دے دینا، توفا یتوفا پورا پورا لے لینا، استوفا یستوفی پورا پورا لے لینا، اوفا یوفی اور وفا یوفی پورا پورا دے دینا، اور توفا یتوفا اور استوفا اور یستوفا، یہ ہے پورا پورا لے لینا. تو یہاں وفا ہے. ثم توفا کل نفس ما کسبت، جس دن کے پورا پورا دے دیا جائے گا ہر جان کو جو بھی کچھ اس نے کمایا ہوگا. وہم لا یظلمون، اور ان پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. اب میں چاہتا ہوں چند احادیث آپ کو سنا دوں جس سے اس گناہ کی وسعت اور اس کی شناعت کا کچھ اندازہ آپ کو ہوگا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے. شناعت کے لیے پہلے دیکھیے. عن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما قال لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا وموکلہ. ہذہ روایت مسلم، وفی روایت الترمذی وابی داود وابن ماجہ لعن آکل الربا وموکلہ وشاہدیہ وکاتبہ. یہ جو مسلم شریف کی روایت ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود سے، اس میں تو حضور کے یہ الفاظ نقل ہوئے ہیں کہ حضور نے لعنت فرمائی ہے اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، سود کے کھانے والے پر بھی اور سود کھلانے والے پر بھی، جو سود دیتا ہے وہ بھی. لیکن یہی روایت جو ہے ترمذی میں اور ابو داؤد میں اور ابن ماجہ میں ہے، تو اس میں مزید اضافہ ہے لعن آکل الربا وموکلہ وشاہدیہ وکاتبہ. اللہ کے رسول نے لعنت فرمائی سود کھانے والے پر، کھلانے والے پر، اور سودی لین دین پر گواہی کے دینے والوں پر، اور اس کے لکھنے والے پر. اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھے. اب اس سے اس کی جو اندازہ کیجئے، جو بینکوں میں بیٹھ کر کر رہے ہیں، جو اے جی آفس میں بیٹھ کے کر رہے ہیں، جو کہیں جو ٹیکسٹائل مل کا اکاؤنٹنٹ کیا کر رہا ہے، لکھ رہا ہے، مجبور ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ درجے رہیں گے، یہ سب کے سب بالکل برابر نہیں ہوں گے. اس میں یقیناً ایک شخص وہ ہے جو براہ راست لے رہا ہے یا براہ راست دے رہا ہے، ایک وہ ہے کہ جو بالواسطہ اس میں ملوث ہے. اس بالواسطہ ملوث ہونے میں بھی درجے مختلف ہوں گے. ایک ہے بینک کی ملازمت، وہ بینک تو بنیادی طور پر ہے ہی سود کی بنیاد پر قائم ہے. کم شرح سود کے اوپر ڈپازٹ لینا، زیادہ شرح سود پر قرض دینا، یہ بینک کا اصل بزنس ہے. اس میں جو ڈفرنس ہے وہ بینک کی کمائی ہے، اللہ اللہ خیر سلم. تو یہ تو گویا کہ سرتا سر سرتا پا سود ہی کا ادارہ ہے، لہذا اس کی ملازمت جو ہے یہ سب سے زیادہ خراب ہوگی. البتہ کوئی ٹیکسٹائل مل ہے، اس کا اصل بزنس تو ہے کپڑا بنانا، لیکن وہاں پہ سودی رقم لگی ہوئی ہے. تو یہ گویا کہ ثانوی درجے کے اندر پھر سود اس کے اندر آ گیا، بالواسطہ ثانوی. تو اس طریقے سے کم عملی شکل یہی ہو سکتی ہے دنیا میں کہ آپ گاڑھے سود کے مقابلے میں پتلے سود کی طرف، زیادہ گہرے سود کے مقابلے میں جو کم گہرا ہے سودی معاملہ، اس کی طرف رفتہ رفتہ نکلتے آئیے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بالکل اس سے پاک و صاف ہونے کی توفیق دے دے. ایک اور حدیث سنی. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا اتیت لیلۃ الاسرا بی علی قوم بطونہم کالبیوت فیہ الحیات ترا من خارج بطونہم فقلت من ہؤلاء یا جبرائیل قال ہؤلاء اکلۃ الربا. رواہ ابن ماجہ، ابن ماجہ کی روایت ہے، حضور نے فرمایا کہ جو مجھے معراج ہوا جس شب، تو مجھے لے جایا گیا، میرا گزر ہوا ایک ایسی قوم کی طرف، ایسے لوگوں کی طرف کہ ان کے پیٹ اتنے بڑے بڑے تھے جیسے گھر ہوتے ہیں، اور ان میں بھرے ہوئے تھے سانپ جو ان کے پیٹوں کے باہر سے بھی نظر آ رہے تھے، وہ کل بلاتے ہوئے سانپ اندر. میں نے پوچھا جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ جبرائیل نے جواب دیا یہ سود خور ہیں، سود کے کھانے والے. وان ہو انہی حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الربا سبعون حوبا اے سروہا ینکہ ہر رجل امہو. رواہ ابن ماجہ. یہ جو سود ہے اس کے 70 حصے ہیں گناہ کے، چھوٹے بھی بڑے بھی. ایک اور روایت میں جزن کا لفظ آیا ہے، الربا سبعون جزن، جز ہیں اس کے، اجزاء ہیں 70 اے سروہا، اور ان اجزاء میں سے یا ان گناہوں میں سے سب سے ہلکا اس کے مساوی ہے ان ینکہ ہر رجل امہو کہ کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کرے.
یہ تو شناعت سود جو ہے حرمت ربا اور شناعت ربا کے بارے میں یہ تین احادیث کافی ہیں. اب اس سب کے بارے میں دیکھیے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لیاتین علی الناس زمان لا یبقى احد الا اکل الربا فمن لم یاکل اصابہ من بخارہ قال ابن عیسیٰ اصابہ من غبارہ. یہ ابو داود نسائی اور ابن ماجہ میں روایت ہے حضرت ابی ہریرہ سے کہ حضور نے فرمایا لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آ جائے گا کہ کوئی انسان نہیں بچے گا جو سود نہ کھاتا ہو, اور اگر کوئی سے سود کھائے گا نہیں تو بھی اس کا دھواں تو اس کو ضرور پہنچ جائے گا. اور ایک اور روایت جو ابن عیسیٰ سے ہے اس میں یہ کہ غبار تو اسے لازماً سود کا پہنچ جائے گا, یعنی وہ فضا میں اس طریقے سے ہوگا جیسے آپ کو معلوم ہوتا ہے کبھی ڈسٹ سسپنشن ہو جاتا ہے, فضا میں غبار ہے, اب کیا کریں گے آپ, سانس تو لینا ہے زندہ رہنے کے لیے, اور وہ غبار آپ کے اندر جائے گا, آپ نہیں روک سکتے. اسی طرح دھواں ہے کہیں, اب آپ یہ تو نہیں کر سکتے کہ سانس روک لیں, آپ سانس لیں گے اس میں دھواں جائے گا اندر. تو گویا کہ اس طریقے سے وہ فضا کے اندر حل ہو جائے گا, اس طریقے سے اس میں موجود ہوگا کہ کسی انسان کے لیے بھی دخان یا غبار یا بخار, یہ تین الفاظ آتے ہیں, دھواں یا بھاپ یا غبار, یہ تو ہر شخص کے اندر جائے گا, باقی جو شخص براہ راست ملوث ہو اس کے بارے میں تو جو روایت ہے وہ آئی گئی ہے. عن مسروق ابن عبداللہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت مسروق سے عن عبداللہ, وہ عبداللہ سے روایت کرتے ہیں اور وہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے, آپ نے فرمایا الربا ثلاثۃ و سبعون بابا, سود کے 73 شعبے ہیں, 73 دروازے ہیں. یہ اصل میں مسئلہ ہے جس کے بارے میں کہ پھر حضرت عمر نے کہا کہ ہم پر پوری طرح بات واضح نہیں ہو سکی, اس لیے کہ ایک مزارعت کی ایک شکل کے بارے میں بھی حضور نے کہا یہ سود ہے. حضرت رافع ابن خدیج کی بڑی مشہور روایت ہے کہ وہ تھے مہاجر, حضور ایک دفعہ کہیں مدینے سے باہر نکلے, دیکھا کہ وہ ایک کھیت میں کام کر رہے ہیں, پوچھا رافع یہ تم کیسے یہاں اس کھیت میں, کہنے لگے یہ فلاں انصاری کی زمین ہے تو میرا ان سے معاہدہ ہوا, محنت میں کروں گا, کاشت میں کروں گا, پھر ہم تقسیم کر لیں گے. فرمایا قد اربیتما, نہیں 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 نہیں, تم نے یہ سودی معاملہ کیا ہے, رد الارض الی اہلھا, زمین لوٹا دو جو مالک ہے ان کو, اور اس پہ جو تم نے خرچ کیا ہے انویسٹ کیا وہ ان سے وصول کر لو. اب اس روایت کو مانتے سب ہیں, سب مانتے ہیں کہ صحیح ہے, لیکن تاویل یہ کی ہے کہ یہ خاص قسم کی مزارعت تھی, اور وہ مزارعت یہ ہوتی تھی کہ ایک کھیتی ہے اس کے ساتھ جو پانی کی نالیاں چل رہی ہیں, تو جو پیداوار ان نالیوں کے دونوں کناروں کے ساتھ ساتھ ہے وہ تو مالک کی, جو ذرا دور ہے وہ مزارے کی, یہ شکل جو ہے اس کو آپ نے کہا سود. میرے نزدیک یہ بالکل غلط ہے, اور اس موضوع پر میں نے کتاب شائع کی تھی, 15-20 سال ہو گئے اب تو اس کو, اب تو مولانا تحسین صاحب کا انتقال بھی ہو گیا رحمہ اللہ, تو ان کی کتاب کو میں سمجھتا ہوں حرف آخر ہے اس موضوع کے اوپر کہ یہ بالکل غلط تعویلیں ہیں. مزارعت ربا ہے اس لیے کہ مزارعت میں یہ مزاربت والی بات ہو ہی نہیں سکتی. مزاربت کیا ہے, اگر کاروبار میں نقصان ہو گیا تو سارا سرمایہ جو اصل مال رب المال ہے اس کا گیا, اور یہاں یہ کہ فصل برباد ہو گئی تو زمین والے کی زمین تو وہی کی وہی ہے, کچھ بھی نہیں بگڑا اس کا, وہ تو سارا نقصان جو ہے وہ محنت جس نے کی ہے اس کی ہو گئی. لہذا مزاربت پر قیاس نہیں کیا جا سکتا, یہ سودی معاملہ ہے, اور اس کو حضور نے قد اربیتما, تم نے سودی معاملہ کیا ہے. لیکن بہرحال جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے فقہ کے اندر پھر یہ چیزیں جائز کی گئی ہیں. جب دور ملوکیت آ گیا اور ملوکیت کے پنجے پاؤں ہوتے ہیں جاگیردار, جاگیرداروں پر 30,000 منصب دار, 20,000 منصب دار, 5,000, 10,000 انہی کے اوپر بادشاہ بیٹھا ہوتا تھا. لہذا یہ جاگیرداری جو ہے در حقیقت یہ پاؤں ہے, جیسے کنسلہ چل رہا ہو اور اس کے آپ کو معلوم ہے سینکڑوں پاؤں ہیں, اسی طرح جو ہے بادشاہ کے یہ پاؤں ہے جاگیردار, اور جاگیردار کے پاس جاگیر اتنی بڑی ہے وہ خود کاشت کیسے کرے گا, کر ہی نہیں سکتا, مزارعت اس کے لیے لازم ہے. لہذا اس کو جواز کا فتویٰ دیا قاضی ابو یوسف اور امام محمد رحمہم اللہ دونوں نے, جبکہ قاضی ابو یوسف نے قاضی القضاۃ ہونے کا منصب قبول کر لیا,
جبکہ ان کے استاذ امام اعظم امام ابو حنیفہ کا فتویٰ یہ ہے کہ ہر نوع کی مزارعت حرام مطلق ہے، اور انہوں نے قاضی القضات بننے کی آفر قبول نہیں کی تھی۔ بہرحال یہ ایک علیحدہ بحث ہے، لیکن میں اسی لیے عرض کر رہا ہوں کہ سود کس درجے بیع و شرع کے اندر آ جاتا ہے۔ اب آج جو ہے قسطوں کے اوپر مال جو ہے زیادہ قیمت کے اوپر، اور بالکل فتویٰ ہے یہ علماء کا، جائز ہے، اور اسی کے حوالے سے اسلامی بینکنگ کا نظام چل رہا ہے۔ اب بدر حقیقت اسی میں جو سود کو ایک جواز کا فتویٰ دیا گیا ہے، اسی کے حوالے سے یہ ساری شکلیں جو ہیں، یہ مارک اپ ہے اور یہ لیزنگ ہے اور یہ مضاربہ وغیرہ جس جو نام سے ہو رہے ہیں، وہ حقیقت میں وہ بالکل سود سے خالی نہیں ہے، بلکہ سود کا عنصر شامل ہے، لیکن یہ سود کا وہ عنصر ہے جو فقہی طور پر جائز ہے۔ تو سود کے بھی دو حصے ہو گئے، ایک وہ جو فقہی طور پر جائز کر لیا گیا، اور ایک وہ کہ جو ان کے نزدیک بھی حرام ہے۔ تو میں صرف یہ کہا کرتا ہوں کہ اگر ان علماء کی رائے پر مبنی بھی کوئی نظام بنے تو ایک حصہ تو سود کا ختم ہو جائے گا نا، کم سے کم۔ البتہ کامل خاتمہ جو ہے وہ ٹوٹل ریولیوشن کے بغیر ممکن نہیں ہے، ٹوٹل ریولیوشن، جبکہ ہر شے جو ہے پوری کی پوری عمارت ادھیڑ کر دوبارہ بنائی جاتی ہے۔ گفت رومی ہر بنا کونا کا آبادہ کلند، تو نہ دانی اولا اور تعمیر را ویرا کلند۔ یہ سارا جاگیردارانہ نظام، یہ سارا زمینداری کا نظام، یہ سارے نظام تلپٹ ہوں گے تب کہیں جا کر سود کا خاتمہ ہوگا۔ یہ تلپٹ کے لفظ سے مجھے علامہ اقبال کے دو شعر اور یاد آ گئے، بڑے پیارے شعر ہیں، یہ مجھے پچھلے ہی سال میرے علم میں آئے ہیں۔ میں نے اصل میں علامہ کے پورے فارسی کلام کا بالاستیعاب مطالعہ نہیں کیا ہے، لیکن یہ ہے کہ کافی چیزیں نظر سے گزری ہیں، کبھی کبھی نئی شے بھی میرے علم میں آتی ہے۔ تو واقعہ یہ ہے کہ میں حیران رہ گیا، ای ملوک ای فکرے چالاک یہود، یہ جو بینکنگ ہے، بنوک بینک کی جمع، بنوک عربی میں بینک کی جمع بنوک، ای بنوک ای فکرے چالاک یہود، یہ یہودیوں کی عیاری اور چالاکی کا مظہر ہے، انہوں نے بنایا بینکنگ کا نظام۔ پہلے انہوں نے عیسائیت کو پھاڑ کر اس میں سے پروٹیسٹنٹزم کو برآمد کیا، جب تک رومن کیتھولک تھا سارا مذہب جو ہے پورا کا پورا پورے یورپ میں سود حرام تھا، کوئی سودی لین دین جائز نہیں تھا، لیکن پروٹیسٹنٹ مذہب جب پیدا ہو گیا، اور یہ یہود کا خود کاشتہ پودا ہے، جیسے ہمارے ہاں رفس جو ہے روافس، یہ بھی ایک یہودی کا خود کاشتہ پودا ہے، یہ عبداللہ ابن سبا کا بیج ڈالا ہوا ہے کہ جس نے آج تک یہ شکل ہمارے ہاں پیدا کی ہوئی۔ اسی طرح پروٹیسٹنٹزم جو ہے وہ بھی یہود کا پیدا کردہ، اور ان سے اجازت لی ہے، اور اس کے ذریعے سے پھر یورپ میں اپنا بینکنگ نظام، ہاؤس آف راس چائلڈز، ہاؤس آف گولڈ سمتھس، یہ وہ لوگ تھے کہ جو کنٹرول کر رہے تھے یورپ کے تمام ممالک کو۔ فرنگ کی رگے جہاں پنجے یہود میں ہے، علامہ اقبال اس کا مشاہدہ کر کے آئے تھے، اور آج فرنگ کا سردار جو امریکہ، اس کی رگے جہاں پنجے یہود میں ہے۔ لیکن یہ کہ یہ ای بنوک ای فکر چالا کے یہود، نور حق از سینہ آدم ربود، آدمی کے سینے سے حق کا نور یعنی وہ روح، نفخت فیہ من روحی، اس کو اس نے سلب کر لیا ہے، زائل کر دیا ہے۔ تا تہو بالا نہ گرددی نظام، جب تک یہ نظام بینکوں کا نظام تہو بالا نہیں ہوتا، تلپٹ نہیں ہوتا، دانش و تہذیب و دین سودائے خام، اس وقت تک تمہارا خیال کرنا کہ دانش اور عقل مندی اور دانش اور کوئی تہذیب، اچھی تہذیب، صالح تہذیب اور دین، اس کا کوئی نظام قائم ہو سکتا ہے، یہ سودائے خام ہے، خام خیالی ہے۔ تو یہ تو میں نے عرض کیا کہ اصل میں تو سود کا جو ہوگا انسداد اس وقت ہوگا جب ٹوٹل ریولیوشن آئے، تلپٹ ہو نظام پورا کا پورا، فک و کل نظام ان جسے کہا ہے شاہ ولی اللہ دہلوی نے۔ اب یہ آخری حدیث سن لیجئے، وقت بھی ختم ہو رہا ہے۔ عن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ، یہ اصل میں اثر ہے، ایک ہوتی ہے خبر، حضور کا فرمان یا حضور کا فعل یا حضور کی تقریر، اسے ہم کہتے ہیں خبر، صحابی کا قول، صحابی کا فعل، صحابی کی تقریر، یہ کہلاتا ہے اثر، اور اخبار اور آثار کو جمع کر کے حدیث کہتے ہیں۔ حدیث میں اخبار بھی ہے، آثار بھی ہے، صحابی کا قول بھی حدیث شمار ہوتا ہے، اگرچہ وہ حدیث نبی نہیں ہے، صحابی کا قول ہے لیکن وہ حدیث، اس لیے کہ گمان غالب یہ ہے کہ وہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے، حضور سے سن کر ہی کہہ رہے ہوں۔ تو عن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ، حضرت عمر سے مروی ہے، انہوں نے فرمایا، ان آخر ما نزلت آیت الربا،
بالکل آخر میں جو نازل ہوئی ہیں آیتیں وہ آیت الربا ہے. وَأَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قُبِضَ، اور یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت ہو گئی، آپ کی روح قبض کر لی گئی، آپ کا انتقال ہو گیا. وَلَمْ يُفَسِّرْهَا لَنَا، اور آپ نے اس کی پوری تفسیر ہمارے لیے ابھی نہیں کی تھی. یعنی کن کن چیزوں میں سود ہے؟ ایک تو براہ راست جو سود معروف تھا وہ تو سب کو معلوم ہو گیا کہ سود حرام ہے، لیکن یہ سود تو وہ لعنت ہے جو پرمیٹ کرتی ہے کاروبار میں، مختلف اور معاملات میں، بیع و شرع میں کیا کیا شکلیں اختیار کرتی ہے. تو اس کے بارے میں ابھی تک پورا علم حضور نے ہمیں نہیں دیا تھا، لہذا اب اس سے جو نتیجہ نکالا ہے بہت عمدہ بات ہے. فدعوا الربا والربا، تو دیکھو یا مسلمانوں، جس چیز کا ربا ہونا تمہیں معلوم ہو جائے اسے تو چھوڑنا ہی ہے، جس کے بارے میں شک بھی ہو جائے کہ یہ سود ہو سکتا ہے اسے بھی چھوڑ دو. یہ نتیجہ ہونا چاہیے اس کا، جبکہ اس کے برعکس لوگ یہ کر رہے ہیں کہ جہاں شب صبح ہے صبح والی بات کو جائز قرار دے رہے. نہیں، فدعوا الربا والربا، جہاں پر کہ ربا ہونا بالکل واضح ہو اسے تو چھوڑنا ہی ہے، جہاں شاید میں شک بھی ہو کہ یہ ربا ہو سکتا ہے اس سے بھی باز آ جاؤ. اللہ تعالی ہمیں اس لعنت میں براہ راست ملوث ہونے سے تو اپنی حفاظت میں رکھے، اور بالواسطہ معاملے میں بھی ہمیں توفیق دے کہ رفتہ رفتہ کم سے کم تر اس کی طرف ہم بڑھتے چلے جائیں، تاکہ اسے اپنے دامن کو پاک کر لیں، سوائے اس غبار کے یا دخان کے یا جو بھی اس کا ہمارے اندر جا رہا ہے بغیر ہماری کسی ارادے کے، بغیر ہماری کسی ایکٹیو انوالومنٹ کے، اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرمانے والا ہے. اور اس کی معافی کفارہ کیا ہے؟ اللہ کے دین کے لیے جد و جہد کریں گے تو وہ جد و جہد در حقیقت اس کا کفارہ بن جائے گا. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم، ونفعنی و ایاکم بالآیات و الذکر الحکیم.